सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्रिया अदा करता हूँ, उसके बाद यहाँ पर आए हुए तमाम सामईन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस भागती दौड़ती जिंदगी में उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला, और बिलखसूस मैं शुक्रगुजार हूँ उन लोगों का जो दूर दराज से यहाँ तशरीफ लेकर आए। उन्होंने सफर की मुश्किलें और परेशानियाँ बर्दाश्त की। इससे पहले कि मैं प्रोग्राम का आगाज करूं, मैं चाहता हूं कि आपके सामने प्रोग्राम का शेड्यूल बयान कर दूं। इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज तिलावत कुरान से होगा। ये सआदत बुल्ढाना के एक नौजवान मोहम्मद अफान के हिस्से में आई है। इंशाल्लाह इसके बाद शेख अपना खिताब, जिसका उन्वान सहाबा का मकाम और उनका मनहज है, इस पर इंशाल्लाह 9 बजे तक तकरीर करेंगे। इसके बाद में 5 मिनट का वक्फा होगा, आपके बीच में पर्चियाँ तकसीम की जाएंगी, उस पर आपको अपने सवाल लिखना है। इंशाल्लाह उसके जवाब शेख भरपूर जवाब देंगे इंशाल्लाह, जो प्रोग्राम 10 बजे तक चलेगा सवाल जवाब का सेशन। इसके बाद में इंशाल्लाह इसी ग्राउंड में इज्तिमाई इशा की नमाज बाजमात अदा की जाएंगी इंशाल्लाह, और जो लोग बाहर से आए हैं उनके लिए खाने का इंतज़ाम किया गया है। अब मैं प्रोग्राम के पहले मरहले को शुरू करते हुए अफ़ान को आवाज़ देता हूँ कि वो आए और तिलावत कुरान से प्रोग्राम की शुरुआत करे। मैं अफ़ान को इन शेरों के साथ आवाज़ देता हूँ कि दरिया को ज़ोम था के धारे में आ गया, लेकिन मैं बच बचा कर किनारे पर आ गया। दरिया को ज़ोम था के मैं धारे में आ गया, लेकिन मैं बच बचा कर किनारे पर आ गया। अब ये जान चली भी जाए तो गम नहीं, खुदा का शुक्र है मैं तीसरे पारे में आ गया। मोहम्मद अफ़ान। من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات
دیجیے اللہ اس بچے کی علم میں اس کی عمر میں برکت دے انشاءاللہ. اس سے پہلے کہ میں شیخ کو دعوت دوں کہ وہ آئے اور اپنے عنوان کے تحت بیان کرے, میں یہ چاہتا ہوں کہ شیخ کا مختصر تعارف آپ کے سامنے پیش کر دوں. شیخ پونہ کے رہنے والے ہیں. شیخ کی ابتدائی تعلیم کمپیوٹر سائنس میں ہوئی ہے. اس کے بعد شیخ تبلیغی جماعت میں بہت عرصہ گزار چکے ہیں. تقریباً 8 سال گزارنے کے بعد کسی بھائی کی دعوت پر شیخ نے لبیک کہا اور قرآن و سنت کو اپنے سینے سے لگایا. الحمدللہ شیخ پچھلے 15 سال سے قرآن و سنت کی خدمت کر رہے ہیں. اب تک شیخ 300 کے قریب عنوانات پر ہزارہ تقریریں کر چکے ہیں. اب میں آپ کے اور شیخ کے بیچ میں زیادہ حائل نہ ہوتے ہوئے شیخ کو دعوت کلام دیتا ہوں کہ وہ آئے اور آج کا ٹاپک صحابہ کا مقام اور ان کا منہج اس کے اعتبار سے خطاب کرے. میں شیخ کو ان کلمات کے ساتھ آواز دیتا ہوں کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. ابو زید ضمیر. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. قال الله تبارك وتعالى هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں, کسی بھی قوم کے سب سے بڑے لوگ وہ ہوتے ہیں جو اس قوم کی بنیادیں رکھتے ہیں. اللہ رب العالمین کا اس امت پر بہت بڑا احسان ہوا کہ اس نے امت مسلمہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ساتھی ایسے صحابہ عطا فرمائے جنہوں نے بعد والوں کے لیے کسی معاملے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. انہوں نے انسانیت کو یہ بتا دیا کہ واقعی نبی کے ساتھی کیسے ہونے چاہیے. انسانی تاریخ میں صحابہ جیسے افراد پیدا نہیں ہوئے. کئی نبی آئے, کئی رسول آئے اور ہر ایک نے اپنی دعوت دی, انسانیت کو حق کی طرف بلایا, برائیوں سے منع کیا, توحید کی دعوت دی, اللہ کی وحی کی اتباع کی دعوت دی, اور ہر نبی کو ساتھی ملے. کئی اچھے لوگ بھی اس میں تھے, لیکن تاریخ میں آپ دیکھیں گے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ساتھی ملے ویسے کسی نبی کو نہیں ملے. حتیٰ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اگر آج بھی آپ انجیل یا آج بھی آپ نیو ٹیسٹامنٹ جو اس کو مانتے ہیں انجیل کے طور پر,
اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس میں آپ کو دکھائی دے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام پر جب آزمائش آئی تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ان کے سارے ساتھی ان کو چھوڑ کے بھاگ گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے لوگ ملے جو کسی بھی مسئلے کے وقت میں بھاگے بھاگے دوڑے دوڑے نبی کے پاس چلے آتے تھے۔ خبیب رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور جب مشرکین کی قید میں وہ تھے اور آخری وقت میں جب ان کو قتل کرنے کا موقع آیا تو ان سے پوچھا گیا اور مذاق کے طور پر بس ایسے امتحان کے طور پر مشرکین نے پوچھا، ذرا یہ تو بتاؤ کہ اگر تمہاری جگہ محمد کو اگر کچھ قتل کیا جائے یا کچھ بھی کیا جائے، تمہارے بدلے ان کو کچھ کیا جائے تو تمہارا کیا کہنا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرے بدلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کانٹا بھی چبھے یہ بھی مجھ کو برداشت نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگوں میں صحابہ کے ساتھ ہوا کرتے تھے اور بعض صحابہ کا حال یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کھڑے ہو جاتے تاکہ کوئی تیر اگر آپ کی طرف پڑ رہا ہے تو وہ تیر آ کے ہمارے سینے میں لگے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محفوظ رہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے افراد ملے تاریخ انسانی میں کسی بھی نبی کو ایسے لوگ نہیں ملے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس قرنی، سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے دور میں، ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں پھر وہ جو ان کے بعد ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ امت مسلمہ میں بھی صحابہ جیسے افراد پیدا نہیں ہوئے، پوری امت میں سب سے بہترین افراد اگر کوئی ہیں تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں۔ اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے خود صحابہ کے ہدایت یافتہ ہونے کا بیان کیا ہے اور صحابہ کا مقام بیان کرتے ہوئے اللہ نے یہ بتایا کہ اللہ نے اپنے نبی کی مدد کی صحابہ کے ذریعے سے، اس سے بڑھ کر کیا شرف ہوگا کسی انسان کا کہ اللہ رب العالمین خود اپنی کتاب میں اس کا تذکرہ کرے کہ یہ نبی کا مددگار ہے اور اللہ نے اس کی مدد کو قبول کیا۔ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر بہت بڑا احسان کیا، اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب انہی میں سے ان میں ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیاتہ، جو اللہ کی آیتیں پڑھ کے ان کو سناتا ہے، جیسی آیت نازل ہوئی اس آیت کو پڑھ کے سنا دیا تاکہ لوگوں کو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی بات بتا دی جائے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کو باطل عقائد سے اور برے اخلاق سے پاک کرتا ہے، ان کو اچھا انسان بناتا ہے، ان کو واقعی مومن کیسا ہونا چاہیے ویسا بناتا ہے، یہ رسول۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور اس سے پہلے ان لوگوں کا حال یہ تھا کہ یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے۔ صحابہ کا پچھلا دور اگر آپ دیکھیں نبوت سے پہلے کا، تو اس معاشرے میں بت پرستی عام تھی، لوگ پیڑ پودوں کو اور نہ جانے کن کن چیزوں کو، پتھروں کو اور کھجور کے ڈھیر کو بھی پوج لیتے تھے۔ عورتیں کوئی دینداری نہیں تھی، عموماً بے پردگی تھی، اور معاشرے میں بعض حصے ایسے بگڑے ہوئے تھے کہ ایک ایک عورت سے کئی کئی لوگ نکاح کر لیتے تھے۔ پھر بچہ جب پیدا ہوتا تو جس کی صورت پر وہ بچہ ہے اس کے حوالے کر دیا جاتا، ماں سوتیلی ماں ہے، اب باپ کے مرنے کے بعد میں سارا معاملہ وراثت کا اسی کی طرف چلا جائے گا، مال اس کو مل جائے گا، تو وہ مال اپنی طرف لینے کے لیے بعض اوقات بعض لوگ اس عورت سے بھی نکاح کر لیتے تھے سوتیلی ماں سے، کوئی اصول نہیں کوئی قاعدہ نہیں۔
اپنے ہاتھ میں اپنے بچوں کو دفن کیا کرتے تھے، کوئی بھوک کے ڈر سے، فقر و فاقے کی وجہ سے، کوئی قبائلی عزت اور عار کی وجہ سے کہ بیٹی ہمارے گھر میں ہو ہماری ناک کٹ جائے، لوگوں کے آگے ہم کو جھکنا پڑے گا، سر جھکانا پڑے گا، ہم لڑکی والے ہو جائیں گے وہ لڑکے والے ہو جائیں گے۔ اس عار کی وجہ سے، اس غلط غیرت کی وجہ سے وہ اپنی بچیوں کو بھی دفن کرتے تھے، زندہ دفن کرتے تھے، اپنے ہاتھوں سے دفن کرتے تھے۔ اور ذرا ذرا سی بات پر آپس میں جنگیں ہوتی تھیں، تعصب کا یہ حال تھا کہ ہمارا قبیلہ جو بھی کہے صحیح ہے، ہمارا قبیلہ ہے، اگر ہمارے قبیلے کی طرف سے غلط بات پہ بھی ہم کو پکارا جائے گا ہم آئیں گے۔ قبائلی تعصب، عصبیت اتنی زیادہ تھی کہ اپنے لوگوں کا ساتھ دینا آج بھی پایا جاتا ہے، ہمارے لوگ تمہارے لوگ، اس زمانے میں بھی تھا، کون صحیح ہے کون غلط ہے یہ نہیں، عام عمومی، اس میں اچھے لوگ بھی تھے جو اس ماحول میں بھی، اس ماحول میں بھی سمجھتے تھے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، لیکن معاشرے میں جو عمومی حال ہوتا ہے اس میں کچھ لوگوں کے اچھا ہونے سے، کچھ لوگوں کے سمجھنے سے معاملہ صحیح نہیں ہوتا ہے۔ بہاؤ سماج کا پورا اچھے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ گھسیٹ لیتا ہے، آپس میں جنگیں کرتے تھے، چھوٹی چھوٹی بات پہ، اونٹ کا پانی پینے کا معاملہ ہو یا کسی کا بازار میں ٹکرا جانا ہو، کچھ بھی معاملہ ہو، آپس میں لڑ بیٹھتے، لڑتے تو ایسا لڑتے کہ پھر سالوں سال لڑتے، ایک کا بدلہ اس کی اولاد، اس کے بعد اپنے باپ کا بدلہ لیتی، اور سلسلہ در سلسلہ، نسل نسل در نسل یہ معاملہ چلتا تھا۔ سود میں ڈوبے ہوئے تھے، یہودی ان کا استحصال کرتے تھے، سودی قرض ان کو دیتے تھے، پھر سود وصول کرتے تھے، زندگی کی زندگی اسی سود کی ادائیگی میں چلی جاتی تھی، فقر و فاقہ تھا، کھانے پینے کے لیے بھی ٹھیک سے ان کے پاس کچھ ہوا نہیں کرتا تھا، اونٹ تھے، کھیتی باڑی تھی، مسافر سفر کر کے، تجارت کر کے آتے تھے، کھجورے کھاتے تھے، دودھ پیتے تھے، سیدھی سادھی زندگی گزارتے تھے۔ ایک عجیب معاشرہ تھا، اس میں کچھ بھی نہیں، کعبہ اللہ کا گھر، اللہ کے گھر میں بت رکھے گئے تھے، اطراف میں بت رکھے گئے تھے، تصویریں لا کے رکھی گئی تھی، شرک سے مکہ کو نہیں بلکہ اللہ کے گھر کو بھر دیا گیا تھا۔ وہاں پر آتے طواف کرتے تو کہتے اللہم لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا ہوا لک تملک ہوا ما ملک، اے اللہ لبیک، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، لبیک، ہاں لیکن وہ شریک جس کو تو نے شریک بنایا، لیکن وہ بھی ایسا ہے کہ وہ تو اس کا مالک ہے اور وہ جس کا مالک ہے تو اس کا بھی مالک ہے، اللہ کے ساتھ شریک کرتے تھے۔ اس معاشرے میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما، اے نبی اللہ نے آپ کو وہ سکھایا جو آپ پہلے نہیں جانتے تھے، اور اللہ کا آپ پر بڑا فضل رہا ہے، بچپن ہی سے اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس معاشرے کے اثرات سے بچائے رکھا، یہ خود ایک تعجب کی چیز ہے۔ سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کہ ایک آدمی اپنے معاشرے کا پروڈکٹ ہوتا ہے، ایک آدمی سوسائٹی میں جو چیز دیکھتا ہے، رسم و رواج، زندگی کے طور طریقے، صحیح غلط کے پیمانے، گھر میں جو دیکھتا ہے، بچہ وہی سیکھ کے بڑا ہوتا ہے اور وہی چیز ماننے لگتا ہے، اور جب پورا معاشرہ اس چیز کی لپیٹ میں ہو، ہر طرف وہاں پر جاہلیت پھیلی ہوئی ہو، اور اس معاشرے سے ایک انسان نکلے اور پورا پاک، یہ ناممکن چیز ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے، سماجیات کی تحقیق کرنے والے جانتے ہیں ایسا نہیں ہوتا ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس معاشرے سے نکلے، اور پھر اللہ نے آپ کو نبوت اور رسالت عطا فرمائی، آپ کو بتایا گیا آپ نبی ہو، کہ اللہ کی طرف سے وحی کا سلسلہ شروع ہوا، اور آپ نے صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر بتایا لوگوں کو کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور مرنے کے بعد زندگی ہے جس میں جزا اور سزا کا معاملہ ہوگا۔ یہ وہ شروعات ہے جہاں سے آپ نے دعوت شروع کی، ایک ایک کر کے لوگ آتے گئے، آپ کے ساتھ جڑتے گئے، اور وہ دور اتنا سخت دور تھا
कि जो आदमी आपके पास आता था उसको बहुत बड़ी कीमत उसकी देनी पड़ती थी, जान के एतबार से, माशी एतबार से, हर एतबार से, रिश्तेदारी के एतबार से। आप तसव्वुर करें, आज ऐसा नहीं होता है। उस जमाने में एक आदमी अगर मुसलमान हो जाए उसको बांध के बस्तियों में घसीटा जाता है, रेत में तपती रेत पर लिटाया जाता, उसको मारा पीटा जाता था, कोड़े बरसाए जाते थे, उसको खूब तकलीफ दी जाती थी और कहा जाता था दीन छोड़, इस्लाम छोड़। बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु, अम्मार रजी अल्लाह तआला अन्हु, यासिर रजी अल्लाह तआला अन्हु, सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, जिनको अबू जहल ने कत्ल कर डाला। आप सोचें कि वो माशरा कैसा होगा जिसमें एक इंसान को अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इस बात के कबूल करने पर इतना तकलीफ दिया जाता। उनको यहां तक के मार मार के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा करने के लिए कहा जाता था, मजबूर कर दिया जाता था। किसी की पीठ जो है बिल्कुल उसको आग पर घसीटा जा रहा है और पीठ बिल्कुल यानी जलने की वजह से खराब हो चुकी है कि कोई आदमी अगर कमीज उठाए तो देख नहीं पाए उसको, इतनी तकलीफ इनको दी गई। लेकिन वो अपने दीन पर जमे रहे, माशी एतबार से कुर्बानी देने का मौका आया, उन्होंने कुर्बानियां दी, अपने घर की बेहतरीन चीजें ला के वहां पर रखी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब आयत नाजिल हुई सदके की, तो एक सहाबी गए और एक रात भर एक यहूदी के बाग में उन्होंने कुएं से पानी निकालकर उसकी जो भी फसल थी उसको पानी दिया या ऊंटों को पिलाया और रात भर की खिदमत करते रहे। और उसके बाद दोनों हाथों में कुछ खजूरें आई, उसके बदले में रात भर की मेहनत की, ला के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने डाल दिया। उसको दीजिए अल्लाह के रसूल, अल्लाह ने हुक्म दिया हम सदका करें, अल्लाह को कर्ज दें, दीजिए। रात भर आप सोचिए, आदमी जाग रहा है क्यों? बीवी के लिए, बच्चों के लिए, अपने लिए, अल्लाह के दीन के लिए। मेहमान को चाहे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि कौन है जो मेरे मेहमान का ख्याल रखे, उसको खिलाए पिलाए, अल्लाह उस पर रहम फरमाए। साहब घर पे लेके जा रहे हैं, बीवी से पूछ रहे हैं खाने के लिए, कह रहे कुछ भी नहीं है, बच्चों को सुला दो, हम लोग बैठेंगे साथ में और नहीं खाएंगे, उनको खिला देंगे, रात भर भूखे रहे, मेहमान को खिला रहे, बच्चे भूखे, बीवी भूखी, शौहर भूखा, पूरा घर भूखा है और उस भूखे घर में वो मेहमान खा रहा है। आप सोचिए कैसे लोग बन गए। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत का नतीजा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दीन को लेकर आए, देखिए वाकई जब दीन आदमी के अंदर दाखिल हो जाता है, उसकी रग रग में शामिल हो जाता है, तो फिर वह हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार होता है, उसकी सोच आला हो जाता है, उसकी पहुंच ऊंची हो जाती है, वो हर किस्म की तकलीफ दीन के लिए बर्दाश्त कर सकता है, उसके अंदर हिम्मत पैदा होती है, उसके अंदर अखलाक पैदा होता है, उससे उसके अंदर अल्लाह का ताल्लुक पैदा होता है, उसकी इबादत में जान पैदा हो जाती है। और सहाबा की जिंदगी को आप देखें, आपको ये महसूस। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, अल्लाह ने उनके बारे में फरमाया, लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज बअथ फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया ईमान वालों पर जब उन्हीं में से एक रसूल उनके अंदर भेजा जो उनको अल्लाह की आयतें पढ़कर सुनाता है, उनका तज़किया करता है, उन्हें पाक करता है, और वो युअल्लिमुहुम अल-किताब वल-हिक्मा, उन्हें किताब और हिकमत की तालीम देता है। वो इन कानु मिन क़ब्ल लफी ज़लाल मुबीन, और इससे पहले इनका हाल ये था कि खुली गुमराही में पड़े थे, इससे पहले ये खुली गुमराही में पड़े हुए थे, पहले पड़े हुए थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको मोमिन करार दिया और बताया कि पहले तो ये गुमराह थे। ताकि तुम एक ऐसी कौम को खबरदार करो जिनके बाप दादा को नहीं बताया गया था। 2500 साल का अरसा बीच में गुजरा था जिसमें कोई नबी नहीं, अरब इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद वहां पर कुछ भी नहीं, और
پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. لوگوں کو معلوم نہیں تھا ابراہیم علیہ السلام کا دین وہ سمجھ کر چلتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ ہم اسی دین پر ہیں. اور شرک اور کفر اور ساری گندگیاں ان کے اندر تھیں, لیکن اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے نتیجے میں جب وہ اچھے انسان بن گئے تو اللہ نے ان کے ایمان کی اور ان کی ہدایت دونوں کی گمراہی دونوں کی بھی یہاں پر گواہی دی. اللہ نے فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ نے ایمان والوں پر احسان کیا, اور آخر میں اللہ نے فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اس سے پہلے یہ گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. تو اس آیت میں دو باتیں صحابہ کے بارے میں اگر آدمی واقعی غور کرنے والا ہے تو دو باتیں صحابہ کے بارے میں معلوم ہوتی ہیں. نمبر ایک, اللہ نے ان کے ایمان کی دلیل دی, یہ ایمان والے, اور جس کا ایمان اللہ تعالیٰ قبول فرما لے وہ نجات یافتا ہے. سارا مسئلہ تو ایمان کا ہے, آخرت میں اصل کام آنے والی چیز تو ایمان ہے. اللہ نے فرمایا کہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اس سے پہلے یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے ہدایت یافتہ ہونے کو ذکر کیا ہے کہ پہلے گمراہی میں تھے, کا مطلب یہ ہے کہ آج یہ گمراہی میں نہیں, آج یہ ہدایت یافتہ ہے. تو صحابہ اس امت کا سب سے پہلا طبقہ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ایمان اور ہدایت دونوں کی گواہی دی ہے, ایمان اور ہدایت دونوں کی گواہی دی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں صحابہ کے بارے میں قرآن کریم میں ہی نہیں بلکہ پچھلی کتابوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے اوصاف ان کی تعریف بیان کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اور جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں, اشداء علی الکفار, کفار انکار کرنے والے, مسلمانوں کی مخالفت کرنے والے, مسلمانوں کو ستانے والے, ان کے مقابلے میں بڑے شدید ہیں, پختہ ہیں, ٹھوس ہیں, لچک ان میں نہیں آتی ہے. اشداء علی الکفار, یعنی کہ ظلم کرتے ہیں غیر مسلمانوں پر, لیکن جو اسلام کے دشمن ہیں ان کے آگے جھکتے نہیں ہیں, ان کے اندر غیرت ہے, ان کے اندر پختگی ہے. اشداء علی الکفار رحماء بینہم, لیکن آپس میں کیسے ہیں, ایک دوسرے پر بڑے رحم کرنے والے ہیں. آپ بتائیے ایک انسان میں دو چیزیں کیسے جمع ہو جاتی ہیں, صحابہ ان دونوں چیزوں کے جامع تھے. وہ اسلام کے خلاف چیزوں کے بارے میں جھکتے نہیں تھے, اس سے متاثر نہیں ہوتے تھے, ان کو کچھ فرق نہیں پڑتا تھا, دوستی دشمنی رشتہ داریاں اس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. صحابہ کی زندگی میں اسلام اتنا پختگی کے ساتھ بس گیا تھا کہ ان کے سارے تعلقات اسلام کی بنیاد پر تھے, دین کی بنیاد پر تھے. آج ایک آدمی, ہم جس دور میں ہیں, آج ذاتی فائدے کی بنیاد پر تعلقات بنتے ہیں. کوئی آدمی آپ کا رشتہ دار ہے, کوئی آدمی آپ سے تجارتی تعلقات رکھتا ہے, کوئی آدمی جس سے آپ کا فائدہ جڑا ہوا ہے یا کسی نقصان سے اسے بچنا ہے, تو اب اس کی وجہ سے تعلقات اچھے اس سے ہو گئے. لیکن صحابہ کا معاملہ یہ تھا کہ ان کے تعلقات کی بنیاد, ان کے تعلقات کی بنیاد دین تھا, نہ رشتہ داری, نہ ذاتی مفاد, نہ قبائلی اثر, بلکہ ان کے تعلقات کی بنیاد اسلام تھی. وہ دین کی بنیاد پر لوگوں سے محبت کرتے تھے اور دین کی بنیاد پر لوگوں سے ناراض ہوتے تھے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ وہ ایمان والوں پر بڑے رحم کرنے والے ہیں, لیکن اس کے مقابلے میں جو ایمان والے نہیں ہیں, دشمن ہیں مسلمانوں کے, جنگیں کرتے ہیں مسلمانوں سے, ان کے معاملے میں وہ بڑے ٹھوس ہیں, چاہے رشتہ دار کیوں. اور یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے اپنے گھروں کو چھوڑا, باپ کو چھوڑا, بھائی کو چھوڑا, بعض اوقات بعض لوگوں نے بیویوں کو چھوڑ دیا. کیوں؟ دین کی وجہ سے, اسلام کی وجہ سے. تو اللہ نے فرمایا کہ ان کا حال یہ ہے کہ یہ کفار پر سخت ہیں لیکن ایمان والوں پر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم کرنے والے ہیں. تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانہ, تو انہیں دیکھے گا
کہ کوئی کبھی رکوع میں ہے کبھی سجدے میں ہے اور اللہ کا فضل اور اس کی رضا کی تلاش میں ہے. پہلی صفت اللہ نے بیان کی وہ یہ کہ صحابہ دینی غیرت کی بنیاد پر لوگوں سے سخت یا نرم سلوک کرتے ہیں اللہ کی خاطر, اللہ کی بنیاد پر, دین کی بنیاد پر ان کے تعلقات بنتے ہیں. یہ جذبات کو بالکل دین کے تابع کرنے کی علامت ہے. دیکھیں غصہ ہونا, ناراض ہونا, خوش ہونا, محبت کرنا, رحم کرنا, یہ انسانی اوصاف اور صفات ہیں. یہ صفات اگر اللہ کے دین کے تابع ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان نے نہ صرف اپنے ظاہر کو بلکہ اپنے باطن کو بھی اللہ کے دین اور اس کی شریعت اور اس کی مرضیات کے تابع کر لیا ہے, کہ اس کے جذبات بھی اللہ کی تابع ہیں. جہاں اللہ اس کے جذبات کو چاہتا ہے یہاں غصہ ہونا چاہیے وہاں غصہ ہوتا ہے, جہاں اللہ چاہتا ہے کہ یہاں نرم بنے وہاں وہ نرم بنتا ہے. صحابہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے ظاہر کے ساتھ ساتھ اپنے باطن کو بھی اللہ کے حکموں کے تابع کر دیا, اللہ کی مرضی کے تابع کر دیا. ایک آدمی جو بڑا سخت نفرت اس سے ہوتی تھی, سالوں سال اس سے جنگ ہوئی ہے, وہ دوسرے قبیلے کا ہے, پہلے دونوں دشمن رہے ہیں, جیسے ہی وہ کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہو جاتا تھا وہ مسلمانوں کا بھائی بن جاتا تھا, اس کی محبت دلوں میں آ جاتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ مومن مومن سے محبت کرے. ان کے جذبات پورے کے پورے اللہ کے تابع ہو چکے تھے. یہ ایمان کی علامت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اوثق عرى الايمان الحب في الله والبغض في الله. ایمان کی سب سے مضبوط گرہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کے لیے محبت کرے اور اللہ کے لیے نفرت کرے, اس کی محبت اور نفرت اللہ کے لیے ہو جائے. اللہ نے دوسری صفت ان کی بیان کی کہ راتوں کا ان کا عبادت گزار ہونا, یہ بھی ایک عمدہ صفت ہے. پہلا ایمان اور جذبات کا اللہ کے تابع ہونا, دوسرا اللہ کی عبادت میں اپنے اوقات کو صرف کرنا, اپنے آرام کے اوقات کو صرف کرنا, یہ مجاہدہ عبادت والا, یہ اللہ سے اپنے رشتے کو صحیح کرنا ہے. تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, تو انہیں دیکھے گا کہ وہ رکوع میں ہیں, سجود میں ہیں, اور رکوع اور سجود کے ذریعے سے, نمازوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی رضا اور اس کی خوشنودی کی تلاش میں ہے. فضلا من اللہ ورضوانا, اللہ کا فضل اور اس کی رضا تلاش کر رہے ہیں. صحابہ کا حال یہ تھا, اب واقعہ آپ نے سنا ہوگا, دو صحابی انصاری اور مہاجر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رات میں طے کر دیا تم پہرے داری کرو گے, دشمن فوج کی طرف سے کوئی بھی آ سکتا ہے, لہٰذا اس جگہ تم کو رکنا پڑے گا اور تم نگرانی کرو گے, کہیں کوئی فوج تو آتی نہیں, دشمن کی طرف سے کوئی آتا نہیں. دونوں کے دونوں جاگنے کی بجائے دونوں نے طے کیا کہ تم ایک حصہ جاگنا, تمہاری نیند آنے لگے تم اس کو جگا دینا. تو پہلے انصاری کی باری آئی, اب وہ کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کے نماز پڑھنے لگے. رات کے اوقات میں ان کے پاس کوئی اور مشغلہ نہیں تھا کہ شعر شاعری کوئی کر رہا ہے یا کچھ اور کچھ کر رہا ہے, نہیں, ٹہل رہا ہے بس, رات کا وقت ہے, ان کے لیے سب سے اچھا مشغلہ نماز تھا. وَاعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةِ, جان لو کہ تمہارے اعمال میں سب سے بہترین عمل نماز ہے. کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے, کہیں سے دشمن کی طرف سے کوئی آدمی آس نے دیکھا, اچھا یہ آدمی کھڑا ہے, یہ پہرے دار دکھتا ہے, اس نے تیر کمان میں لگایا اور چھوڑ دیا سیدھا, وہ تیر تیزی کے ساتھ آ کے ان کے بدن میں گھس گیا. آپ سوچئے تیر کسی کے بدن میں گھسنا کوئی معمولی چیز نہیں ہے, ہمارے چلتے چلتے پاؤں میں اگر کانچ کا ٹکڑا چبھ جائے یا کوئی کیل پاؤں میں گھس جائے, آپ بتائیے کتنی تکلیف, آدمی کا سفر ختم, سب کچھ چھوڑ دے گا, اس بعض اوقات اس کے ہاتھ میں کوئی چیز ہے تو وہ بھی گر جاتی ہے. یہ نماز پڑھ رہے ہیں, ایک تیر دو تیر اس نے ایک کے پیچھے دو تین تیر ان کی طرف مارے اور وہ تیر گھس بدن میں آ کے گھس گئے. انہوں نے جلدی جلدی اپنی نماز ختم کی اور اپنے ساتھی کو جگا دیا اور کہا, اس نے کہا کہ سبحان اللہ یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں ایک ایسی صورت میں نے شروع کی, بعض روایتوں میں سورہ مریم کا ذکر ہے, کہ اس کے ختم ہونے سے پہلے نماز ختم ہونا مجھ کو بالکل بھی پسند نہیں تھا,
اللہ کی قسم اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ٹوٹنے کا ڈر نہیں ہوتا تو میں مر جاتا لیکن اپنی نماز ختم نہیں کرتا. نماز سے یہ شغف, اور قرآن میں اللہ کا ذکر کرنا خود بتا رہا ہے کہ اتنی بڑی بات تھی ان کے نزدیک نماز, یہی تو اللہ نے اس کو ذکر کیا, اسی وجہ سے اللہ نے اس کو ذکر کیا. تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا, تو انہیں دیکھے گا کہ وہ کبھی رکوع میں ہیں تو کبھی سجدے میں اللہ کا فضل اور اس کی رضا تلاش کر رہے ہیں کہ نماز کے ذریعے سے اللہ ہم سے راضی ہو جائے, ہماری رات کی اس عبادت کے ذریعے سے اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, ان کے چہروں پر سجدوں کی کثرت کی وجہ سے ان کے چہروں پر اس کی علامت بنی ہوئی ہے, ان کے چہروں پر, ان کی پیشانیوں پر سجدوں کی کثرت. سجدے کیسے, ان کے سجدے کبھی گرمی میں, کبھی سردی میں, کبھی بارش میں. مسجد نبوی کے اوپر چھت کیسی ہے, بارش برستی تو اندر پانی آ جاتا ہے. چھپر اس کا ایسا کوئی بہت سیمنٹ کی یا اس طرح کی کوئی مسجد نہیں تھی, کچی مٹی کی مسجد تھی, اوپر ٹہنیاں ڈالی ہوئی کھجور کی اور اس کے پتے ہیں, بس اسی پہ اسی سے سایہ ہوتا ہے. اسی مسجد میں بارش جب ہوتی تھی تو بارش کا پانی پورا مسجد میں آ جاتا تھا. اور صحابی خود کہتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی فجر کی, اور جب آپ پلٹے تو آپ کی پیشانی اور ناک پر مٹی کا اثر تھا, کیچڑ, مسجد کے اندر کیچڑ ہے. گرمیوں میں حال کی نماز پڑھ رہے ہیں تو صحابی کہتے ہیں کہ اتنی گرمی ہوتی تھی اور اندر بالکل ریت اور کنکریاں جو ہے ایک دم سخت گرم ہو جاتی تھی, اور اس چیز پر چہرہ رکھنا ممکن نہیں ہوا کرتا تھا, اتنی گرمی. عرب کی گرمی آپ دیکھیے کیسی ہوگی. کہتے کہ ہم لوگ کچھ کنکریاں ہاتھ میں لے لیتے تھے مٹھی میں اور بس نماز میں اسی کو پکڑے رہتے تھے, وہ کنکریاں ہمارے ہاتھ میں ٹھنڈی ہوتی تھی, اس کی گرمی ہم ہاتھوں میں برداشت کر لیتے تھے. پھر جب سجدے کا وقت آتا تھا تو سجدے کی جگہ ڈال کے اس پہ سجدہ کرتے تھے, اتنی سخت گرمی. کبھی اپنا دامن بچھا لیتے تھے, کچھ بھی نہیں, نیچے کوئی قالین بچھا ہوا نہیں ہے. آج مسجدوں میں قالین ہے لیکن نماز پڑھنے والے نہیں ہیں, وہاں پر قالین نہیں تھا, وہاں پر مسجد میں کنکریاں تھیں, ریت تھی, اور لوگ اس پر سجدہ کرتے تھے سردی میں گرمی میں. صحابی دور سے آ رہے ہیں, اتنی دور سے آ رہے ہیں, پیدل چل کے آ رہے ہیں, لوگ ان کو مشورہ دے رہے ہیں کاش کہ تمہارے پاس کوئی سواری ہوتی. کہا کہ میں تو یہ بھی نہیں چاہتا میرا گھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو ہو جائے, پڑوس میں ہوں. ان کو بہت بری لگی یہ بات, ایسی بات کرتا ہے, نبی کے پڑوس میں نہیں رہنا چاہتا, ایسا کیسا مسلمان. سب کی تمنا تو نبی کی قربت کی ہے اور تو کہتا کہ نبی کے پڑوس میں نہیں رہنا چاہتا, مسجد نبوی کے بازو میں بھی نہیں رہنا ہے مجھ کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تو کہا اللہ اس کو بلا کے لاؤ. جب وہ آئے پوچھا کیا مطلب ہے تمہارا, ایسا کیوں کہا تم نے؟ کہا اللہ کے رسول میں بہت دور سے آتا ہوں اور پیدل آتا ہوں, نیت یہ ہے کہ میں جو چل کے آتا ہوں اور جاتا ہوں, اور ہر جماعت جو ان کی ہر جماعت کوئی جماعت چھوٹتی نہیں تھی, مدینہ میں سب سے دور رہنے والا آدمی, میں جو چل کے آتا ہوں میری نیت یہ ہے کہ میرے آنے پر اور واپس جانے پر جتنے قدم میں چلتا ہوں ان سب پر مجھ کو اللہ کی طرف سے ثواب ملے, اس لیے میں سواری پر نہیں آتا ہوں, چل کے آتا ہوں کہ مجاہدہ کروں تو ثواب ملے. اتنا نماز سے شغف. ایک صحابی رات میں نماز قرآن پڑھ رہے ہیں نماز ہی میں, اور بازو میں بچہ رکھا ہوا ہے چھوٹا یحییٰ, اور گھوڑا بدک رہا ہے اور ڈر ہے کہ کہیں گھوڑا بچے کو کچل نہ دے, رات کی تاریکی اندھیرا بالکل, اور ان کو محسوس ہو رہا ہے کچھ اوپر سے بادل قریب آ رہے ہیں. جلدی سے اپنی نماز ختم کی کیونکہ اس کی وجہ سے گھوڑا بھی دک رہا ہے. نماز ختم کی, بچے کو لیا, اگلے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ ایسا ایسا کچھ ہوا رات میں کہ بادل کچھ قریب آ گئے اور اس کی وجہ سے گھوڑا بھی دکنے لگا, مجھے ڈر ہوا کہ کہیں میرے بچے کو کچلنا دے, اس لیے نماز میں نے مختصر کر دی. کہا وہ فرشتے تھے جو تمہارا قرآن سننے کے لیے آئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے لوگ ملے, سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. عمر رضی اللہ تعالیٰ کو آپ دیکھیں کہ 13 کے قریب بدن میں زخم ہیں, اور
اس کے باوجود نماز اور حالت یہ ہے کہ ان زخموں کی وجہ سے اگر کچھ کھلاتے پلاتے ہیں تو ان زخموں سے باہر نکل جاتا ہے. وہ آپریشن کا زمانہ تو تھا نہیں کہ اسٹیچنگ کر کے بند کر دیں اس کو, میڈیکل سائنس اتنا ترقی کیا ہوا نہیں تھا اس وقت میں. تو جو کچھ دودھ پلایا جاتا ہے کچھ بھی تو اس زخموں سے رزق باہر نکلتا تھا. لیکن اس حال میں بے ہوش پڑے ہیں اور بیٹا جگا رہا ہے, نماز تماز کرے, ہاں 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 نماز. اسلام میں اس شخص کا کوئی حصہ نہیں جو نماز نہ پڑھے, اور اس حال میں اٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں اور دیکھنے والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ کو اس حال میں دیکھا ہے کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے اور ان کے جسم سے خون خون نکل رہا تھا. آپ بتائیے, ایک آدمی کھڑا ہو کے نماز پڑھ رہا ہے اور جسم میں ایک نہیں کئی زخم ہیں اور ان زخموں سے خون نکل رہا ہے اور پھر بھی وہ نماز پڑھ رہا ہے. آپ سوچیں کیسے لوگ ہوں گے, کیسے لوگ ہوں گے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ سیما ہوں فی وجوہہم من اثر السجود, ان کے چہروں پر سجدوں کی کثرت سے نشان بنا ہوا ہے, یہ ان کی علامت ہے. اور اللہ نے فرمایا ذالک مثلہم فی التوراۃ, یہ تورات میں ان کا یہ مثال یا پیرابل جس کو آپ کہتے ہیں, سملیٹیوڈ جس کو آپ کہتے ہیں, یہ تورات میں ان کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو دی جانے والی کتاب, اس میں اللہ رب العالمین نے تذکرہ دیا ہے ذالک مثلہم فی التوراۃ, یہ ان کی مثال ہے تورات میں. اور انجیل میں اللہ نے ذکر کیا وہ مثلہم فی الانجیل كزرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ به الكفار. اور انجیل میں ان کی مثال ایسی ہے کہ ایک پودا نکلا, اس کا اکوا نکلا, اس میں سے دھیرے دھیرے وہ بڑھتا گیا اور اپنے تنے پر ٹھیک ٹھاک ہو گیا اور پھر اس کے بعد اس کا پورا پیڑ بن گیا اور مضبوط ہو گیا, جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کفار کو غصہ دلا ہے کہ اتنا پختہ ہو گیا. صحابہ کی شروع کی حالت ایک دم کمزور, کوئی مدد کرنے والا نہیں, کوئی پرسان حال نہیں, اس کمزوری کے حال سے بڑھتے بڑھتے, جیسے پیڑ اور پودا شروع میں وہ کمزور ہوتا ہے لیکن بڑھتے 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 وہ اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ اب زمین سے اس کو اکھاڑ نہیں سکتے, اس کی جڑیں اکھاڑ نہیں سکتے, اس کی جڑیں مضبوطی سے زمین میں پھیل جاتی ہیں اور وہ بالکل عزت کے ساتھ میں بالکل زمین پر کھڑا ہوتا ہے پختگی کے ساتھ میں. صحابہ کی مثال یہ بیان کی اللہ نے کہ پہلے کمزور تھے لیکن دھیرے دھیرے اللہ تعالیٰ نے ان کو قوت دی, اتنی قوت دی کہ پھر بادشاہوں کے محلوں میں جاتے تھے تو وہاں جا کر بالکل کھڑے ہو جاتے تھے اور کسی سے مروب نہیں ہوتے تھے. ایسے پختہ لوگ, بڑے سے بڑا دنیا کا کوئی بھی ہو, ایک عام صحابی جا کے اس کے سامنے کھڑے ہو کہ اپنی پوری ہم فلاں کی طرف سے آئے ہیں, ہم فلاں کی طرف سے آئے ہیں, سارے تلواریں لیے, بھالے نیزے لیے ہوئے, کچھ نہیں, کسی کا کوئی ڈر نہیں, وہ اللہ اوپر ہے, کسی کا کوئی ڈر نہیں. مضبوطی اتنی اللہ رب العالمین نے ان کو دی کہ خطوط اگر بھیج دیے جائیں ان خطوط سے وہ متاثر ہو جائیں, سامنے والا ڈر جائے کہ ان کا خط آیا آپ کیا کرنا بتاؤ, پوری کمیٹی کو بلا کے مشورہ کرنا پڑ رہا اس کو کیا کرنا, اب خط آیا ان کا. اتنی قوت اللہ نے ان کو دی, مال غنیمت دیا, خزانے دنیا کے ان کے قدموں میں لا کے ڈال دی. وہی لوگ جو فقر و فاقے میں رہتے تھے اللہ نے ان کو دنیا ان کے قدموں میں ڈال دی, یہ وہ لوگ ہیں. اللہ نے آخر میں جو جملہ کہا لیغیظ بہ الکفار یعجب الزراع لیغیظ بہ الکفار, دو باتیں بیان کی, جس سے اس کو زراع اس کو بونے والا, اس کا بیج ڈالنے والا, اس کی نگرانی کرنے والا, اس کو تو بڑی خوشی ہوتی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے یہ پیڑ لگایا. لیکن آپ کے مقابلے میں کفار وہ صحابہ کو دیکھ کر, صحابہ کے حال کو دیکھ کر بڑے تل ملاتے ہیں, لیغیظ بہم الکفار, تاکہ اللہ تعالی کفار کو ان کے ذریعے سے غصہ دلائے, ان کے غیظ غضب کو بڑھائے. اسی لیے بعض علماء نے اس سے استدلال کیا ہے کہ اگر کوئی آدمی صحابہ سے چڑھتا ہے تو مومن نہیں ہے. اب دیکھیں اللہ نے کیا فرمایا لیغیظ بہم الکفار, تاکہ اللہ تعالیٰ ان صحابہ کے ذریعے سے کفار کو غصہ دلائے.
اسی سے بعض علماء نے شیعہ کے بارے میں بتایا کہ شیعہ جو صحابہ سے نفرت رکھتے ہیں یہ ایمان والے کیسے ہو سکتے ہیں. اللہ نے کہا کہ صحابہ سے وہ لوگ چھڑتے ہیں جو کفار ہیں, جو ایمان والے نہیں ہیں. تو صحابہ ایمان کی میزان ہے. آگے بھی اس بارے میں کچھ باتیں آئیں گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے ایمان والوں سے, اور ان سے جو ایمان کے ساتھ ساتھ ان میں سے اعمال صالحہ بھی کریں, مغفرت و اجر عظیمہ, مغفرت کا اور ایک اجر عظیم کا. ان آیات میں آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے صحابہ کی فضیلت بیان کی ہے, اور پچھلی کتابوں میں صحابہ کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے, تورات میں بھی اور انجیل میں بھی. یہ اس امت کے بہترین افراد تھے جن کا تذکرہ اللہ نے ان کے پیدا ہونے سے پہلے پچھلی کتابوں میں کیا. لہٰذا اگر کوئی آدمی صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے, صحابہ کی تعلیمات کو نہیں دیکھتا ہے, ان کے منہج کو چھوڑ دیتا ہے, تو ایسا آدمی گمراہ ہے. ایسا آدمی گمراہ ہے, ہمارے نزدیک ایسا آدمی گمراہ ہے جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے اور صحابہ کو قابل اقتداء نہیں مانتا ہے. صحابہ کے بارے میں اور احادیث بہت ساری ہیں, میں اختصار کے ساتھ ان میں سے کچھ باتیں بیان کر کے منہج کے سلسلے میں کچھ بولنا چاہوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان فقراء المہاجرین يدخلون الجنة قبل اغنیائهم بمقدار 500 سنة. فقراء مہاجرین, ان میں سے جو اغنیا ہیں, ان میں سے جو مال والے ہیں, ان سے جنت میں جائیں گے 500 سال پہلے. بے مقداری 500 سنة, 500 سال پہلے جو فقراء ہیں وہ مالدار مہاجرین سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے اور یہ حدیث حسن درجے کی ہے. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ سارے کے سارے مہاجر صحابہ جنت میں جائیں گے. تو مہاجرین میں سے دو طبقے ہیں, ایک غربا اور فقرا ہیں اور دوسرے مالدار ہیں. کل صحابہ میں آپ دیکھیں گے دو قسم کے صحابہ آپ کو ملیں گے, ایک مہاجرین اور دوسرے انصار. مہاجرین کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فقرا مہاجرین, ان میں سے مالداروں سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. یہاں دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ فقرا بھی جائیں گے اور مالدار بھی جائیں گے. اس حدیث سے سارے مہاجرین صحابہ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت کی بشارت ملتی ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے بارے میں بھی ایک بات کہی. آپ نے فرمایا آیت الایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار. ایمان کی علامت انصار سے محبت ہے, اور نفاق کی علامت انصار سے بغض و عداوت ہے. یعنی ایک آدمی انصار صحابہ سے محبت رکھتا ہے تو یہ اس کے ایمان کی علامت ہے, اور اگر ایک آدمی انصار صحابہ سے بغض رکھتا ہے تو یہ اس کی نفاق کی علامت ہے. منافق کس کو کہتے ہیں؟ منافق اس آدمی کو کہتے ہیں جو ظاہر میں ایمان لاتا ہو, ظاہر میں اسلام کا کلمہ پڑھتا ہو, لیکن باطن میں اس کی ایمان نہ ہو, اسلام سے اس کو نفرت ہو. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی علامت یہ بیان کی ہے کہ اس کو انصار سے آدمی کو محبت ہو. لہٰذا یہاں پر صرف یہ کہ صحابہ سے محبت رکھنا یہ ثواب کی چیز ہے, ہمارے نزدیک ایسا نہیں ہے, بلکہ ہمارے نزدیک یہ ہے کہ صحابہ سے محبت رکھنا نہ صرف یہ کہ ثواب کی چیز ہے بلکہ یہ ایمان کا جز ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے محبت کو ایمان کا جز قرار دیا, ایمان کی علامت قرار دیا ہے. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اسی طرح سے جو صحابہ بدر اور حدیبیہ میں شریک تھے ان کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَن يَدْخُلَ النَّارَ رَجُلًا شَهِدَ بَدْرًا وَالْحُدَيْبِيَّةَ. وہ آدمی جو بدر میں اور حدیبیہ میں شریک ہوا وہ جہنم میں نہیں جائے گا. تو صحابہ کے بارے میں آپ دیکھیں جو صحابہ مہاجر ہیں, جو صحابہ انصار ہیں, جو بدر میں شریک ہوئے, جو حدیبیہ میں شریک ہوئے, ان سب کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی اور جہنم سے ان کے محفوظ رہنے کو بیان کیا ہے.
اس حدیث کو امام احمد نے روایت کیا ہے اپنی مسند میں. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر امتی قرنی, سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے دور کے ہیں. خیر امتی قرنی, بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے دور کے ہیں. ثم الذین یلونہم, پھر وہ جو ان کے بعد ہیں, پھر وہ جو ان کے بعد ہیں. تو صحابہ میں, ساری امت میں سب سے بہترین افراد وہ ہیں جو صحابہ ہیں, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے ہیں, پھر وہ جو ان کے بعد, پھر وہ جو ان کے بعد, جیسے تابعین کا طبقہ ہے اور تبع الاتباع کا طبقہ ہے. تو سب سے بہترین افراد اس امت کے اگر کسی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا تو وہ صحابہ ہیں. اس حدیث کو امام البخاری نے روایت کیا اپنی صحیح میں کتاب المناقب میں. اگر کوئی آدمی صحابہ کو برا کہتا ہے تو اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو برا مت کہو. فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفا, اگر تم میں سے کوئی آدمی ایک احد پہاڑ بھر کے بھی اتنی مقدار بھی اگر سونا صدقہ کر دے, خرچ کر دے, تو اگر صحابہ میں سے کوئی ایک مٹھی اگر کچھ صدقہ کرتا ہے یا اس سے اس کا آدھا بھی اگر صدقہ کرتا ہے تو اس کے بھی برابر وہ نہیں ہو سکتا ہے. یعنی اگر کوئی آدمی بعد کے دور کا بہت پہاڑ کے بقدر سونا صدقے میں دیتے ہیں اور صحابہ میں سے کوئی ایک ہے جو ایک مٹھی بلکہ آدھی مٹھی جو یا کچھ کھانے کی چیز کچھ بھی صدقہ دے دے, کھجوریں دے دے ایک مٹھی بھر, یا آدھی مٹھی دے دے, آدھا جو ہے مد دے دے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ آدمی صحابہ میں سے اس شخص کی برابری نہیں کر سکتا جس نے ایک مٹھی کو صدقہ دیا ہے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے ہاں اصل معاملہ مقدار کا نہیں ہوتا ہے, اس مقدار کے پیچھے کام کرنے والے ایمان اور یقین کا ہوتا ہے, اس اخلاص کا ہوتا ہے, اس مجاہدے کا ہوتا ہے. اور صحابہ نے جو دور پایا اس دور کے اعتبار سے آپ دیکھیں کہ صحابہ نے جو قربانیاں دیں وہ بعد کے دور کے لوگ نہیں دے سکتے. آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت متحقق ہے. آج دنیا کے مسلمان تو چھوڑیے, غیر مسلم بھی کہتے ہیں کہ ہاں یہ اسلام کے پیغمبر ہیں, غیر مسلم بھی اس کو مانتے ہیں, لیکن صحابہ جس دور میں تھے ابھی اسلام اس طرح سے اسٹیبلش نہیں ہوا تھا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ آخر میں اللہ تعالیٰ نے حجت الوداع کے وقت میں جو آیت نازل کی اس میں اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا, تم پر اپنی نعمت تمام کر دی, ورضیت لکم الاسلام دینا, اور تمہارے اسلام کو بطور دین قبول کر لیا. تو صحابہ کے سامنے ایک شخص تھا, ایک اللہ کے نبی ہیں. اب یہ نبی ہیں کہ نہیں ہیں, کتنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہے, یہ غلط ہے, یہ کاہن ہے, یہ شاعر ہے, یہ جھوٹا ہے, یہ مجنون ہے, نعوذ باللہ, اس کو جادو ہو گیا ہے, اس پر جن سوار ہے, نہ جانے کیا کیا الزامات نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لگ رہے ہیں. صحابہ اس دور میں آتے تھے, آپ کی بات کو سنتے تھے اور آپ کی بات کی بنیاد پر آپ کو نبی مانتے تھے. آپ کے اطراف کوئی حکومت نہیں تھی, آپ کے پاس ایک فوج تھی ایسا نہیں تھا, آپ کے پاس بہت بڑے خزانے تھے ایسا نہیں تھا, آپ کسی تخت پر بیٹھے ایسا نہیں تھا. صحابہ نے آپ کی بات سن کر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو دیکھ کر ایمان لایا تھا, اور پھر اپنا جتنا جو کچھ بھی ان کے پاس تھا سب اسلام کے لیے, دین کے لیے, آخرت کی کامیابی کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے اس کو جھونک دیا تھا. یہ ان کا اصل کمال تھا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعد کے دور میں اگر کوئی آدمی بہت پہاڑ کے برابر بھی اگر سونا خرچ کرتا ہے, صحابہ کی ایک مٹھی خرچ کے برابر وہ نہیں ہو سکتا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, جو میرے صحابہ کو گالی دے, میرے صحابہ کو برا کہے, اس پر اللہ کی لعنت, اس پر فرشتوں کی لعنت اور اس پر سارے لوگوں کی لعنت. اس حدیث کو امام الطبرانی نے روایت کیا اور یہ حدیث حسن درجے کی ہے. معلوم یہ ہوا کہ صحابہ کو برا کہنا ایک آدمی کو اللہ کی لعنت کا حقدار بنا دیتا ہے. نہ صرف اللہ کی لعنت بلکہ سارے فرشتے اور سارے صالحین کی لعنت میں وہ حقدار بن جاتا ہے. لہٰذا اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ صحابہ کا احترام اور اکرام ہر آدمی پر لازم ہے. یہاں تک کہ صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر یہ لوگ, یہ اہل کتاب ویسے ایمان لاتے ہیں جیسا کہ تم ایمان لائے ہو صحابہ,
فقدیہ تداؤ تو وہ ہدایت پر ہے. یعنی اگر یہ ایمان لانے میں ویسا ایمان لاتے ہیں جیسے صحابہ کا ایمان ہے, صحابہ کا عقیدہ ہے, تب یہ ہدایت پر ہے. اگر صحابہ کے عقیدے سے ہٹ کر یہ ہیں تو ہدایت پر نہیں. یہ قیامت تک کے انسانوں کے لیے آیت بتا رہی ہے کہ عقائد میں منمانی تشریحات نہیں چلیں گی. عقائد میں ہم کو رجوع کرنا پڑے گا سلف کی طرف, ہم کو رجوع کرنا پڑے گا صحابہ کی طرف جو کہ ہمارے اصل سلف ہیں. تو اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کا ایمان اللہ رب العالمین کے نزدیک مقبول ہے. نہ صرف یہ کہ مقبول ہے بلکہ صحابہ کا عقیدہ اللہ کے نزدیک پیمانہ ہے. بعد میں ایمان والے, بعد میں جو بھی ایمان لا رہے ہیں, جو بھی عقیدہ اختیار کر رہے ہیں, اگر وہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہیں, صحابہ کے ایمان کے موافق ہیں تو وہ ہدایت پر ہے ورنہ گمراہ ہے. عقیدے میں ہم آزاد نہیں ہیں. یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ قرآن و حدیث میں جو عقیدہ اس پر چلے تو ہدایت پر ہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا, اللہ نے صحابہ کو سامنے رکھ دیا. اللہ نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ ویسا ایمان لاتے ہیں جیسا صحابہ ایمان لائے تو یہ ہدایت پر ہے. معلوم یہ ہوا کہ آج عقیدہ اختیار کرنا ہے تو ویسا اختیار کرنا پڑے گا جیسے صحابہ کا عقیدہ تھا. تو صحابہ ہمارے لیے ایمان کے اعتبار سے میزان اور ترازو ہیں. جیسا عقیدہ صحابہ کا تھا اگر آدمی ویسا عقیدہ اختیار کرتا ہے تو وہ ہدایت پر ہے ورنہ گمراہ ہے, ورنہ گمراہ ہے. اسی لیے آج ہماری بھی دعوت یہی ہے کہ ہم صحابہ کی طرف رجوع کریں, ہم سلف کی طرف رجوع کریں. ہم کیوں سلف کی دعوت دے رہے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے یہی بات ہم کو قرآن میں کہی ہے کہ تم کو صحابہ کی طرح ایمان لانا پڑے گا. کتنے مسائل ایسے ہیں جس میں مسلمانوں میں آج اختلاف ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور تھے یا بشر تھے, عالم الغیب تھے یا نہیں تھے, کیا مسئلہ ہے؟ وسیلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جا کر یا رسول اللہ کہہ سکتے ہیں کہ مانگ سکتے ہیں کہ نہیں مانگ سکتے ہیں؟ ایسے کئی مسائل امت میں آج ہیں. ہم کو اس کے حل کے لیے دیکھنا پڑے گا کہ صحابہ کا سٹینڈ اس میں کیا تھا, صحابہ کا عقیدہ کیا تھا, صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے تھے. آج کوئی آدمی ہے اس سے پوچھا جائے اللہ کہاں ہے, کوئی بول رہا ہے ہر جگہ, کوئی کہہ رہا ہے عرش پر, تو کیا عقیدہ ہے, صحیح عقیدہ کون سا ہے؟ ہم کو صحابہ کی طرف رجوع کرنا پڑے گا. صحابہ اللہ کو کہاں مانتے تھے؟ کیا صحابہ اللہ کو ہر جگہ مانتے تھے یا عرش پر مانتے تھے؟ تو ایسے کئی عقائد کے مسائل ہیں جن کے حل کے لیے ہم کو دیکھنا پڑے گا کہ ان اختلافات کے حل کے لیے ہم دیکھیں کہ صحابہ کا عقیدہ کیا ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا, اگر یہ لوگ ویسا ایمان لے آئیں جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں تو پھر یہ ہدایت پر ہیں, ورنہ ہدایت پر نہیں بلکہ گمراہ ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ صحابہ کی طرح ایمان لانا ضروری ہے, اپنے عقائد کو صحابہ کے عقائد کی طرح بنانا ضروری ہے ورنہ آدمی گمراہ ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے تمام امور میں صحابہ کے راستے کی پیروی کا حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. یہ سورہ التوبہ کی آیت نمبر 100 ہے. اللہ نے فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ, وہ پہلے پہلے سبقت دی جانے والے ایمان میں مہاجرین اور انصار, والذین اتبعوہم بإحسان اور وہ لوگ جنہوں نے بہترین طور پر ان کی پیروی کی, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گئے اور وہ بھی اللہ سے راضی ہو گئے, اور اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے. یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ انصار اور مہاجرین جو دین کے سلسلے میں پہل کرنے والے تھے ان کے لیے بھی وعدہ ہے, لیکن وعدہ ان کے لیے بھی ہے, والذین اتبعوہم بإحسان, جنہوں نے اخلاص کے ساتھ کمال درجے میں انصار اور مہاجرین یہ دونوں طبقے صحابہ کے ہیں, صحابہ کی جنہوں نے پیروی کی, والذین اتبعوہم بإحسان جنہوں نے صحابہ کی پیروی کی, اللہ کا جنت کا وعدہ ان کے لیے بھی ہے. اور آخر میں اللہ نے فرمایا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمِ, یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. کوئی آدمی اگر چاہتا ہے کہ سب سے بڑی کامیابی اس کو ملے اس کے لیے راستہ بتایا گیا ہے وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ, جنہوں نے بہترین طور پر صحابہ کی پیروی کی. تو صحابہ کی پیروی میں کامیابی ہے. جو راستہ صحابہ چلے ہیں, جس منہج پر صحابہ چلے ہیں, اس منہج اور راستے پر اگر ہم چلتے ہیں تو ہم کامیاب ہیں. اگر اس راستے کو ہم چھوڑ دیتے ہیں
بدعات اور شہوات اور خواہشات کے راستے پر چلتے ہیں تو اس میں کامیابی ملنے والی نہیں ہے. یہ بات قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمائی ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس میں آپ نے فرمایا کہ وَتَفْتَرِقُ أُمَّتِ عَلَىٰ ثَلَاثٍ وَسَبْعِينَ مِلَّةٍ كُلُّهُمْ فِي النَّارِ إِلَّا مِلَّةً وَاحِدَةً. میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک کون ہے؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی, وہ لوگ جو اس راستے پر اس منہج پر اس طریقے پر ہوں گے جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. ما انا علیہ واصحابی. بعد کے دور میں امت میں ٹکڑے ہونا, گمراہی آنا, فرقے ہونا, اس کی خبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی دے دی. آپ نے بتایا ایسا ہوگا, امت مسلمہ ٹکڑوں میں بٹ جائے گی. لیکن اس دور کے اعتبار سے آپ نے کیا بتایا؟ صحابہ نے پوچھا, آپ نے بتایا کہ سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے, سوائے ایک کے. ایک جماعت, ایک فرقہ, وہی جنت میں جائے گا, باقی سب کے سب جہنم میں جائیں گے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک کون ہے؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی, وہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. اس حدیث کو امام الترمذی نے روایت کیا ہے. اس من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولہ ما تولى ونصلہ جہنم وساءت مصیرا. آپ اس آیت کو ایک طرف دیکھیں اور اس حدیث کو دوسری طرف دیکھیں, آپ کو دکھائی دے گا کہ بعین ہی جو بات آیت میں بیان ہوئی ہے وہی حدیث میں بھی بیان ہوئی ہے. حدیث میں کیا بات ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک فرقہ, ایک جماعت کون سی ہے جو جنت میں جائے گی؟ آپ نے جواب میں فرمایا ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں, جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جنت میں اگر کسی کو جانا ہے تو اس کو وہ راستہ اپنانا پڑے گا جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ تھے. نبی اور صحابہ کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ آدمی اختیار کرتا ہے تو یہ راستہ جہنم میں لے جانے والا ہے, چاہے کوئی بھی ہو. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا راستہ چھوڑ کر کوئی آدمی چلتا ہے, کسی اور راستے پر چلتا ہے, تو وہ جہنم کی طرف جانے والا ہے. اس حدیث میں اور اس آیت میں بعین ہی وہی بات بیان ہوئی ہے. آپ نے فرمایا آپ یہاں یہ کہہ سکتے تھے جو میرے راستے سے ہٹ گیا وہ جہنم میں جائے گا, یا جو میرے راستے پر چل رہا ہے وہ جنت میں جائے گا. آپ یہاں کہہ سکتے تھے جو قرآن و سنت کی پیروی کرے گا وہ جنت میں جائے گا. لیکن آپ دیکھیں کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی, وہ لوگ جو اس راستے پر ہوں گے جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں, جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. یہاں آپ نے اپنے ساتھ میں صحابہ کو بھی جوڑا. کیا اتنا کافی نہیں کہ جو لوگ اس راستے پر ہوں گے جس پر میں ہوں؟ نبی کا راستہ ہدایت والا ہے, لیکن بعد میں جتنے فتنے آنے والے تھے اس کے حل کے اعتبار سے ضروری تھا کہ آپ اپنے ساتھ صحابہ کا بھی تذکرہ کریں, کیونکہ بعد کے دور میں یہ ہونے والا تھا کہ قرآن کی آیتیں لے کر کوئی آدمی اس کی منمانی تفسیر کر دے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث لے کر کوئی آدمی اس کا منمانا کوئی معنی اخذ کر لے اور امت کو کچھ اور چیز سمجھائے جو کہ واقعی نہ قرآن میں نہ حدیث میں ہے. لہذا قرآن اور سنت کی عملی تطبیق ایک امتی کو کیسے کرنا چاہیے, اس کے لیے دیکھنا اگر ہے تو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. اب بتائیے نبی کیسے جیتے ہیں, دیکھنا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا پڑے گا. لیکن نبی کا امتی کیسا ہونا چاہیے, اگر دیکھنا ہے تو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. ایمان کیسا ہوتا ہے, اگر دیکھنا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا پڑے گا. لیکن مقتدی کیسا ہونا چاہیے, دیکھنے کے لیے کہاں دیکھیں گے؟ مقتدی کیسا ہوتا ہے دیکھنے کے لیے, ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. حکم دینے والا کیسا ہو, یہ دیکھنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا پڑے گا. لیکن حکم ماننے والے کیسے ہونے چاہیے, اس کے لیے ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. اگر گناہ ہو جائے تو کیا کریں, اس کے لیے آپ نبی کو دیکھیں گے. اللہ کے نبی اور سارے نبی گناہوں سے محفوظ اور معصوم ہوتے ہیں, ان سے گناہ نہیں ہوتے ہیں, اللہ رب العالمین ان کی حفاظت کرتا ہے. اب گناہ ہو جائے تو اس کے بعد توبہ کیسے ہونا چاہیے, اس کے دیکھنے کے لیے ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت آئی اور کہا اللہ کے رسول مجھ کو پاک کیجئے. کہا کیوں, کیا ہوا ہے؟ کہا کہ زنا کا گناہ ہوا ہے, مجھ کو گناہ سے پاک کیجئے. پاک کیجئے کا مطلب کیا ہے؟ پاک کیجئے کا مطلب یہ ہے کہ جو اسلامی سزا ہے کہ رجم کر دیا جائے, پتھر مار کے قتل کیا جائے, یہ سزا مجھ کو دیجئے تاکہ میں دنیا میں پاک ہو جاؤں, میرا گناہ صاف ہو جائے. جذبات میں آ کے گناہ انسان سے ہو گیا, لیکن ایمان گناہ ہونے کے بعد انسان کو جھنجھوڑتا ہے, اور جب تک کہ وہ گناہ سے آزاد نہیں ہو جاتا, پاک نہیں ہو جاتا, اس کو چین نہیں آتا. اس زمانے کی عورت کتنی بہادر ہے, آ رہی نبی کے پاس, ارے گناہ ہوا ہے, آپ پاک کیجئے مجھ کو, جو اسلامی سزا مجھ کو دیجئے. آپ نے معلوم کیا تو اس عورت کو حمل بھی ٹھہرا ہوا ہے, پیٹ میں بچہ ہے, اور زنا کی وجہ سے وہ بچہ ٹھہرا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ذمہ دار کو, ولی کو, سرپرست کو بلایا اور کہا کہ اس عورت کو لے جاؤ, اور جب تک کہ اس کو بچہ نہیں ہوتا ہے اس کی نگرانی کرتے رہو. وہ عورت گئی اور اس کا حمل تھا, حمل سے بچہ پیدا ہوا. آپ نے کہا تھا جب بچہ ہو جائے تب آنا. جب بچہ ہو گیا, وہ عورت کپڑے میں اس بچے کو لپیٹ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اپنی گود میں لے کر. کہا اللہ کے رسول بچہ ہو گیا, اب بات کیجیے. کہا نہیں, ابھی نہیں, یہ بچہ تمہارے ذمے ہے, جاؤ 2 سال تک اس کو دودھ پلانا ہے. کہا کہ جاؤ اس کو دودھ پلاؤ, اور جب اس کا دودھ چھوٹ جائے تب اس کو لے کر آنا. 2 سال تک وہ عورت اس بچے کو دودھ پلاتی رہی, اور اس کے بعد میں جب اس کا وقت ختم ہو گیا, دودھ پلانے کی مدت ختم ہو گئی, اس بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا دیا اور پھر گود میں لے کے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. کہا اللہ کے رسول دیکھیے روٹی کھاتا ہی ہے, اب تم اس کو پاک کیجیے, اب تم اس کو پاک کیجیے, اب تو کوئی بات باقی نہیں رہی. بچہ پیٹ میں تھا, باہر بھی پیدا ہو گیا, دودھ پیتا تھا, اب دودھ بھی چھوڑ گیا, اب کھاتا ہے, اب میری ضرورت باقی نہیں ہے, اب تم اس کو پاک کیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, اس عورت کو لے جایا گیا اور ایک گڑھا کھود کے اس گڑھے میں عورت کھڑی ہوئی, اور اس کو سزا اسلامی جو اس سلسلے میں سنسار کرنے کی وہ سزا دی گئی. ایک صحابی نے پتھر مارا اور پتھر سے اس عورت کا خون اڑ کے ان کے کپڑوں پر کچھ چھینٹے لگ گئے. انہوں نے سخت بات کچھ کہی, گناہگار عورت کہیں کہ اس طرح سے کچھ بات کہہ دی انہوں نے. آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جملہ سنا کہ اس کا خون بدن پر لگنے پر انہوں نے ایک سخت بات اس عورت کی شان میں کہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو برا مت کہو, اللہ کی قسم اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے, اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر مدینہ کے 70 گھروں پر اس کو تقسیم کر دیا جائے تو سب کی مغفرت ہو جائے. ایسی توبہ اس کی ہے کہ وہ توبہ ایک آدمی نہیں, 70 آدمی نہیں, 70 گھروں پر اگر بانٹ دی جائے تو سارے گھر والوں کی مغفرت ہو جائے. اس سے بڑھ کر اس کی توبہ کیا ہو سکتی ہے کہ اس نے اپنی جان کو اللہ کے لیے پیش کر دیا. آپ سوچیے عورت کیسی تھی اس زمانے کی, اس زمانے کی عورتیں کیسی ہوا کرتی تھی. تو ایک انسان سے گناہ ہو جائے تو اس نے کیا کرنا چاہیے, کہاں دیکھے گا آدمی؟ اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ سکتا ہے نہیں, کیونکہ آپ سے تو گناہ ہوتے ہی نہیں. اس کے لیے ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا کہ ایک مسلمان, ایک مومن بندہ, ایک اچھا انسان جب اس سے غلطی ہو جاتی ہے, گناہ ہو جاتا ہے, تو اللہ کے آگے اس کو کیسے اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے, کیسے گڑگڑانا چاہیے, کیسے اپنے آپ کو پاک کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. یہ ساری چیزیں صحابہ کی زندگی سے ملیں گی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, جو کوئی رسول کی مخالفت کرے, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى, جبکہ ہدایت اس پر واضح ہو چکی ہے پھر بھی رسول کی مخالفت کرے, وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, اور ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ چلے, ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ چلے. یہاں آپ سوچیں کہ ایمان والے ہیں کون؟ نبی کا راستہ چھوڑنا تو سمجھ میں آتا ہے, اس سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور نبی کے ساتھ ایمان والوں کا تذکرہ یہاں آ رہا ہے کہ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, ایمان والوں کے راستے کے علاوہ کوئی اور راستہ چلے.
نولہی ما تولہ ونصلہی جہنم، جہاں وہ مڑائے ہم اس کو وہیں موڑ دیں گے، ونصلہی جہنم اور جہنم میں پہنچا دیں گے، وہ ساتھ مصیرہ اور بہت برا ٹھکانا ہے۔ یہاں اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے ساتھ ساتھ صحابہ کے راستے کی پیروی کی بھی ترغیب کی ہے، کیونکہ یہ دو الگ چیزیں نہیں ہیں۔ ایسا نہیں ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے پر گئے اور صحابہ دوسرے پر، ایسا نہیں ہوا ہے۔ جس راستے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے، اسی راستے پر صحابہ چلے۔ لیکن یہاں بتایا کیا جا رہا ہے، نبی کا راستہ اور صحابہ کا راستہ، اس کو چھوڑ کر اگر کوئی اور راستہ چلتا ہے تو گمراہ ہے۔ کیوں؟ تاکہ ایمان والوں کو معلوم ہو، مسلمانوں کو معلوم ہو کہ واقعی صحابہ کی دین میں کتنی زیادہ اہمیت ہے، کہ اللہ رب العالمین نے ان کے راستے کے چھوڑنے والے کو گمراہ اور جہنمی قرار دیا ہے۔ صحابہ کا راستہ چھوڑ کے آدمی چلتا ہے، وہ آدمی گمراہ ہے۔ لہٰذا یہی ہماری دعوت ہے، کتاب و سنت کی پیروی کی جائے، اور کتاب و سنت کے فہم کے لیے، اس کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کے لیے صحابہ کی طرف رجوع کیا جائے۔ قرآن و سنت کو سمجھنا ہر آدمی کے لیے ضروری ہے کہ اس کی زندگی کے مسائل اس کو معلوم ہو قرآن و سنت سے کہاں، لیکن اس کے لیے فہم آدمی کہاں سے لائے۔ کوئی بھی آیت آدمی پڑھ رہا ہے، کچھ بھی مطلب لے رہا ہے، کوئی بھی حدیث پڑھ رہا ہے، کچھ بھی اس سے استدلال کر رہا ہے، نہیں چلے گا۔ اس کے لیے دیکھنا پڑے گا کہ اس آیت کا، اس حدیث کا معاملہ صحابہ کی زندگی میں بھی تھا، جب صحابہ نے اس کو ہم تک پہنچایا ہے تو واقعی وہ اس پر کیسے عمل کرتے تھے۔ لہذا صحابہ کی زندگی ہم کو سمجھاتی ہے، ہمارے لیے وضاحت اس بات کی کرتی ہے کہ واقعی قرآن و سنت پر عمل کیسے کیا جا سکتا ہے یا کیسے کرنا چاہیے۔ یہ بنیادی باتیں تھیں جو صحابہ کے منہج کے سلسلے میں تھیں۔ اگر کوئی آدمی صحابہ کا منہج چھوڑ کر کوئی اور منہج اختیار کرتا ہے تو ایسا آدمی ہمارے نزدیک گمراہ ہے۔ لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ہم کتاب و سنت کا علم حاصل کریں اور اس کی پیروی میں صحابہ کا منہج اختیار کریں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن کی اور سنت کی اتباع کی اور صحابہ کے منہج کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔ سوال ہے کہ اہل حدیث چھوٹے چھوٹے مسئلوں پر اختلاف کر کے لڑتے ہیں اور یہود و نصارہ کی یہی سازش ہے کہ امت کے درمیان لڑائی ہو۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہود و نصارہ کی سازش ہر اعتبار سے امت مسلمہ کا بگاڑ اور بربادی ہے، اور اس سلسلے میں مسلمانوں کو آپس میں لڑانا یہ بھی اس سازش کا ایک حصہ ہے، لیکن اس میں ذمہ دار اہل حدیث کو قرار دینا انصاف سے دور کی بات ہے۔ دیکھیے، اگر کوئی آدمی کسی کی غلطی کی اصلاح کرے اور وہ غلطی مان لے تو جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ کوئی آدمی کہے بھائی آپ یہ جو کر رہے ہیں یہ صحیح نہیں ہے، اور واقعی وہ چیز صحیح نہیں ہو اور وہ آدمی جو غلطی پر تھا وہ مان لے، ہاں بھائی آپ نے بہت اچھا کیا، میری غلطی بتا دی، اب میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا، تو ایسا کبھی جھگڑا نہیں ہوتا ہے۔ جھگڑا کب ہوتا ہے؟ جب ایک آدمی ایک بات بتاتا ہے اور دوسرا آدمی اس بات کو تسلیم نہیں کرتا ہے۔ لہٰذا بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ اہل حدیث کی طرف سے بتایا جاتا ہے کہ دیکھیے عقیدہ ایسا ہونا چاہیے، قرآن کی یہ آیت ہے، ایسی حدیث ہے، مسائل میں فقہی مسائل کے اعتبار سے نماز کے معاملات یا کوئی اور معاملات ہیں ان میں اہل حدیث کی طرف سے بتایا جاتا ہے دیکھیے قرآن میں ایسا ہے، حدیث میں ایسا ہے۔ اب اگر کسی کو اس سے اختلاف ہے تو اس میں ہم کو برا نہیں لگتا ہے، اس لیے کہ آپ دیکھیں گے کہ اہل علم میں ہمیشہ سے علمی اختلاف چلا آیا ہے۔ اگر کوئی آدمی یہ کرے کہ اہل حدیث کی کسی بات کو اگر وہ غلط لگتی ہے علمی دلائل کے اعتبار سے، وہ بتائے کہ دیکھیے آپ نے جو کہا وہ صحیح نہیں ہے، آپ نے جو حدیث بیان کی اس کا یہ مطلب نہیں ہے، آپ نے جو آیت بتائی اس کی تفسیر یہ نہیں ہے، آپ نے جو دلیل دی وہ ضعیف ہے، یا جو بھی ہے، کسی کو اہل حدیث سے اگر اعتراض ہے اس پر ہمارا اعتراض نہیں ہے۔ ہم دیکھیے صاف میں اسٹیج سے کہہ رہا ہوں، اگر کوئی آدمی کسی مسئلے میں اہل حدیث سے کسی بات پر اختلاف رکھتا ہے تو ہم اس کو برا نہیں کہتے ہیں، اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہر ایک کی تحقیق الگ ہوتی ہے، اس میں کوئی صحیح ہوتا ہے کوئی خطا ہوتا ہے، کسی کو سمجھ میں آتا ہے کسی کو نہیں آتا ہے، اور علماء میں ہمیشہ سے علمی اعتبار سے اختلاف ہوتا آیا ہے، چاہے وہ عبادات کے معاملات ہوں یا کئی اور معاملات ہوں۔ لیکن اب ایک آدمی اس علمی اختلاف کو برداشت نہ کرے،
مثال کے طور پر کسی علاقے میں لوگ فاتحہ دے رہے ہوں اور اہل حدیث کوئی آدمی کہہ دے بھائی فاتحہ دینا ثابت نہیں ہے, اب اگر وہ کہیں کہ دلیل اس کی یہ ہے اہل حدیث مان لے مسئلہ ختم, یا وہ کہیں کہ ہاں ہم نے بھی دلیل اس کی نہیں ملی اور آپ جو کہہ رہے ہو یہ صحیح لگتا ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاتحہ نہیں دیتے تھے, ایسی کوئی دلیل ہے ہی نہیں کہ آپ نے فاتحہ دیا ہو, لہٰذا ہم کو نہیں کرنا چاہیے, دونوں مان لیں مسئلہ ختم. یا کسی کی سمجھ میں نہیں آئے وہ کہتے ہیں آپ اپنا کرو ہم اپنا کرتے ہیں, جھگڑا نہیں ہوگا. جھگڑا کب ہوتا ہے؟ جب اس بولنے والے کو روکا جاتا ہے, مار پیٹ کی جاتی ہے اور دشمنی کی فضا قائم کی جاتی ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم اپنے آپس کے علمی اختلافات کو جھگڑے کی صورت میں بگڑنے نہ دیں, جھگڑا بننے نہ دیں. ہم آپس میں کسی مسئلے پر گفتگو کریں, بتا دیں کہ آپ کی بات یہ, میری دلیل یہ ہے, آپ کی دلیل کیا ہے بتائیے, پھر اس میں سے جو بھی صحیح ہے اس کو مان لیں. اگر ایسا ہوتا ہے تو اس میں خیر ہے, نہیں تو آپس میں دشمنیاں پیدا ہوں گی. آج آپ دیکھیے کہ صرف اہل حدیث ہے جن کا دوسروں سے اختلاف ہے, نہیں, اہل حدیث کے علاوہ آج ہمارے ملک میں ہمارے دیوبندی بھائی بھی ہیں, بریلوی بھائی بھی ہیں, ان میں ایک سخت اختلاف ہے, بلکہ وہ عقیدے کا اختلاف مانا جاتا ہے, اور اس میں بعض اوقات جھگڑے تک نوبت آتی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, ہم یہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, چاہے دیوبندی ہو, بریلوی ہو, اہل حدیث ہو, کوئی بھی ہو, ہمارا کہنا یہ ہے کہ ہم آپس میں محبت سے رہیں, اور آپس میں اگر کسی مسئلے میں اختلاف ہوتا ہے یہ اپنی دلیلیں لکھ کے دے دے یا بتا کے آڈیو میں دے دے یا کسی اور ذریعے سے دے دے, وہ اپنی دلیلیں دے دے, لوگ اس پر غور کریں, جس کو جو صحیح لگے وہ کریں, اس سے جھگڑا نہیں ہوگا, اس سے جھگڑا نہیں ہوگا. ایک سوال یہ ہے کہ اس امت میں اتحاد ہم کس طرح قائم کر سکتے ہیں؟ دیکھیے اس امت میں اتحاد کئی اعتبار سے قائم کیا جا سکتا ہے. نمبر ایک, قرآن و سنت کی طرف رجوع کرنا, قرآن و سنت کی طرف رجوع کرنا, اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جو فیصلہ آیا اس کو قبول کرنا, سلف کے منہج کی طرف رجوع کرنا, قرآن و سنت کے سمجھنے میں اگر کچھ اختلاف ہو جائے اس معنی کو ترجیح دی جائے جس پر سلف تھے, اس سے اتفاق پیدا ہو سکتا ہے, اختلاف ختم ہو سکتا ہے. پھر اس کے بعد اگر کسی مسئلے میں آپس میں جھگڑا ہوتا ہے, مسلمان دو مسلمانوں میں جھگڑا ہو رہا ہے, تیسرے لوگ یہ نہ کہیں مار مار اس کو اور مار, ایسا نہیں کہیں. ہمارے یہاں ہوتا ایسا ہے, دو آدمی لڑ رہے ہیں, باقی سب ہاتھ باندھ کے تماشا دیکھتے ہیں کہ لڑو اچھا ہو رہا ہے, ایک دوسرے کو مار رہا ہے تو بہت اچھا کر رہا ہے, بلکہ دو گروہ یا دو فرد اگر آپس میں لڑتے ہیں تیسرے لوگوں کو بیچ میں پڑ کے کہنا بھائی لڑنا اچھی بات نہیں, ہمارا نام خراب ہوتا ہے, مسلمانوں ہی کی بے عزتی ہوگی, مت لڑو آپس میں, کیا تمہارا کیا بولنا ہے, میرا یہ بولنا ہے, تمہارا کیا بولنا ہے, تم بتاؤ نا آپس میں لڑتے کیوں, تو آپس کا جھگڑا ختم ہو, اس سے اتفاق قائم ہو سکتا ہے کہ اگر دونوں ایک دوسرے کی بات سنیں اس پر غور کریں, بجائے لڑنے کے, بجائے ایک دوسرے پر تہمتیں لگانے کے اور فتوے دینے کے, ہم ایک دوسرے کو حق بات جو اس کی سمجھ میں آتی بتائیں, دوسرے آدمی اس کو سننے کے لیے تیار ہو, اس سے اتحاد اتفاق قائم ہو سکتا ہے. ہم کلمے کی بنیاد پر متفق ہو سکتے ہیں, ہم اللہ کی بنیاد پر, رسول کی بنیاد پر متفق ہو سکتے ہیں, متحد ہو سکتے ہیں, لیکن آج مصیبت یہ ہے کہ اسلام ہی کے نام پر ہم لوگ لڑ رہے ہیں, وجہ اس کی ہے کہ ہم بہت سارے لوگ علم کی طرف رجوع نہیں کرتے ہیں. کوئی آدمی اگر اس کو بتایا جائے یہ صحیح نہیں ہے کہ اتنے باپ دادا پاگل تھے کیا, یا اتنے سارے لوگ کر رہے ہیں وہ کیا پاگل ہیں, وہ تو وہ غلط ہیں, آدمی ان چیزوں کو دلیل بناتا ہے, اس کی بنیاد پر آدمی دلیل کا انکار کرتا ہے, صحیح نہیں ہے. دلیل دلیل ہے, دلیل لوگوں کی پابندی ہوتی ہے, اگر بہت سارے لوگ مل کے ایک غلط چیز مان لے تو وہ صحیح نہیں ہو جاتا, اور بہت سارے لوگ مل کے ایک صحیح بات کا انکار کر دیں تو غلط نہیں ہو جاتی. حق حق رہتا ہے, لوگ مانے یا نہ مانے, لوگ مانے یا نہ مانے, وہ حق رہتا ہے. کوئی آدمی کہے سورج میں روشنی نہیں, سب لوگ مل کے اس پر شعر شاعری کرنا شروع کر دیں, سورج میں روشنی ختم ہو گئی, سورج کی روشنی ختم نہیں ہو جائے گی ان کے کہنے سے, وہ اپنی جگہ قائم رہے گا چاہے لوگ اس کو مانے یا نہیں مانے, تو حق حق ہوتا ہے. تو اہل حدیث یا دوسرے جتنے بھی ہیں سب کا کام یہ ہے, ہم سب کو کہہ رہے ہیں سب کا کام یہ ہے کہ اگر کوئی بات اختلاف اس میں ہوتا ہے کتاب و سنت کی طرف رجوع کریں, اور اختلاف حل نہیں بھی ہوتا ہے تو آپسی محبت کو کم نہ کریں. ٹھیک ہے بھائی آپ کو سمجھ میں آئے, ہم کو سمجھ میں آئے, لیکن ہم لڑیں گے نہیں, اگر ایسا مزاج ہم بنا لیں تو جھگڑا ختم ہو سکتا ہے اور اتحاد قائم ہو سکتا ہے. سوال ہے کہ اکثر اہل حدیث اپنی گاڑی کی سیٹنگ نہیں کرواتے جس سے وہ اچھی نہیں دکھتی, اور اللہ خوبصورت ہے اور اسے خوبصورتی اچھی لگتی ہے. دیکھیے خوبصورتی کہتے کس کو یہ طے کرنا ضروری ہے, بہت سارے نوجوانوں کو ان کی بیویاں کہتی ہیں کہ آپ بغیر داڑھی کے بہت خوبصورت لگتے ہو, تو اب نگاہ نگاہ کا فرق ہے,
اب کیا کرے وہ بیچارہ جا کے نائی کے پاس پوری داڑھی مونڈ دے اپنی, تو ایک مشت بھی نہیں, ہم کو تو چاہیے ہی نہیں, اگر بیوی کہہ دے تو آپ کیا کہیں گے. تو اچھا دکھنا نہیں دکھنا یہ آدمی کا اپنا, اس کے اپنے مزاج پر ہے. ہم کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ داڑھی کاٹتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم داڑھی کے بارے میں آپ نے فرمایا واعف اللحا, داڑھی کو چھوڑ دو, داڑھی کو چھوڑ دو. واعفو کا مطلب ہوتا ہے چھوڑ دو. ایک روایت میں وفر اللحا, داڑھی کو خوب بڑھاؤ. بعض روایتوں میں ارخ اللحا, داڑھی کو لٹکاؤ. ارخا کے معنی ہوتے ہیں لٹکانا. تو اس طرح کی حدیثیں مسلم میں اور بخاری وغیرہ میں بھی آئی ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ داڑھی بڑھانا, داڑھی لٹکانا, داڑھی کو چھوڑ دینا, اس کا حکم حدیث میں دیا گیا ہے. لہٰذا اہل حدیث کے نزدیک یہ ہے کہ داڑھی بڑھانے کا حکم تو ہے, کاٹنے کی کوئی دلیل نہیں ہے, لہٰذا داڑھی کو چھوڑ دینا چاہیے. جب نبی نے کہا چھوڑ دو تو ہم نے چھوڑ دیا. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کاٹو, آپ بتائیے بڑھاؤ بھی اور کم بھی کرو, کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے داڑھی بڑھاؤ, تو جو بڑھاؤ کہا جا رہا ہے وہ لمیٹڈ کیسے ہوتا ہے؟ اس کے بارے میں تو بڑھاؤ کا معاملہ ہے, کاٹو کا کوئی معاملہ اس میں ہم کو دکھائی نہیں دیتا ہے. ایک روایت جو ہم کو ملتی ہے, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج اور عمرہ میں اپنی داڑھی اس طرح سے پکڑتے اور اس کو کاٹتے, تو ہم اس کو مانتے ہیں, لیکن وہ حج اور عمرہ میں کرتے تھے, اس کے علاوہ نہیں کرتے تھے. لہٰذا جو چیز جہاں کرتے ہیں وہی اس کو کرنا چاہیے. آج بھی اگر کوئی آدمی حج اور عمرے کے لیے جاتا ہے اور اس کی بہت بڑی داڑھی ہے, اگر وہ اس طرح سے پکڑ کے اس کو کاٹ دے, نیچے کا جو اوپر سے نہیں نیچے سے کاٹنا ہے, ورنہ آدمی پکڑ کے اوپر سے ہی کاٹ دے گا, مشکل ہو جائے گی. اس طرح سے پکڑ کے اس کو نیچے سے جو بچا ہوا حصہ ہے, ماں فضالہ کا لفظ ہے, جو زیادہ ہے اس میں اس کو کاٹ دے اگر, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, ایسا کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے علاوہ مقام پہ رہ کے حج اور عمرے کے علاوہ کاٹنے کی کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں ہے. سوال ہے کہ صحابہ کے منہج پر چلنا ضروری ہے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی تراویح کی نماز 20 رکعت پڑھنا کیسا ہے, واضح کیجیے. دیکھیے صحابہ کے منہج پر چلنا ضروری ہے, چاہے تراویح کا معاملہ ہو یا اذان کا معاملہ ہو جمعہ کی یا طلاق کا معاملہ ہو, تمام معاملات میں صحابہ کے منہج پر چلا جائے گا. لیکن جس مصلحت سے, جس پس منظر میں وہ تھا اور جس اعتبار سے وہ تھا, اس کو ملحوظ رکھے بغیر چلنا غلط ہوگا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ کیا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے 20 رکعت تراویح کا حکم دیا تھا؟ نہیں, اس طرح سے کوئی صحیح روایت نہیں ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کی روایت موطا میں موجود ہے, امام مالک نے اس کو روایت کیا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عبی ابن کعب اور تمیم الداری رضی اللہ تعالیٰ عنہما, دونوں صحابی ہیں, دونوں کو حکم دیا کہ لوگوں کو 11 رکعت پڑھائیں. امام مالک اپنی کتاب میں لکھ رہے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ کا حکم کیا تھا. عمر رضی اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ یہ دونوں صحابہ عام صحابہ کو 11 رکعت پڑھائیں. تو ہم اسی پر عمل کر رہے ہیں, ہمارے نزدیک یہ ثابت ہی نہیں ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے 20 رکعت کا حکم دیا ہے. اور حکم وہ 20 کا کیوں دیں گے, خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت پڑھتے تھے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ 11 سے زیادہ کیوں کہیں گے, وہ بھی تو 11 کہیں گے. تو یہ حضرت عمر کا فیصلہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے مطابق ہے, اور یہ روایت امام مالک کی کتاب موطا میں آج بھی موجود ہے. لیکن لوگ اگر نہیں جانے تو اس میں کس کا قصور ہے, امام مالک کی موطا میں آج بھی یہ موجود ہے, امام عبدالرزاق کی مصنف میں آج بھی موجود ہے, کتنی ساری کتابیں جن میں روایت آج بھی موجود ہے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو 11 رکعت پڑھنے کا حکم دیا ہے. سوال ہے کہ آپ نے فرمایا کہ مسلمانوں کے درمیان اختلاف ہے, اللہ کہاں ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ امت مسلمہ کا متفقہ عقیدہ یہ ہے کہ اللہ اپنی ذات کے لحاظ سے عرش پر ہے اور علم, طاقت اور قدرت کے لحاظ سے ہر جگہ ہے, لہٰذا اس میں اختلاف نہیں. دیکھیے اب یہ تفصیل طرف چیز ہے, ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین عرش پر ہے اور اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہے. اللہ تعالیٰ بذاتی ہر جگہ نہیں ہے,
اللہ تعالیٰ بذاتہ عرش پر ہے. یہی سلف کا عقیدہ ہے. آپ جتنی بھی علماء کی امام احمد کی کتاب دیکھیں آپ, الرد علی الجہمیہ, امام احمد بن حنبل نے کتاب لکھی, اس میں امام احمد نے بتایا کہ جہمیہ کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ اللہ کو ہر جگہ مانتے ہیں. جہمیہ کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے. اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ عرش پر ہے. کیوں؟ قرآن میں اللہ نے فرمایا الرحمن علی العرش استوا, رحمان عرش پر مستوی ہے. تو اللہ ہر جگہ نہیں ہے. اور یہ کہنا یہاں پر کہ جیسے اللہ علم طاقت اور قدرت کے لحاظ سے ہر جگہ ہے, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا علم, اللہ کی قدرت ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے. اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے کا جملہ قرآن و سنت میں کہیں نہیں ہے, سلف کے الفاظ میں کہیں نہیں ہے. صحابہ, تابعین, تبع تابعین, ائمہ کرام, ائمہ اربع, کسی کے جملوں میں نہیں ملتا اللہ ہر جگہ ہے. سب سے ہم کو ملتا ہے کہ اللہ اوپر ہے, اللہ عرش پر ہے. ہاں, اللہ کا علم, اللہ تعالیٰ کی قدرت ہر چیز کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہے, احاطہ کیے ہوئے ہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے. لیکن آپ دیکھیں, میرے علم میں بعض لوگ ہیں, میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا, بعض لوگوں نے ایسے بیانات دیے ہیں, آپ یوٹیوب پہ, انٹرنیٹ پہ دیکھیں, بہت سارے دوسرے مکتب فکر کے غیر اہل حدیث علماء ہیں جنہوں نے یہ بات کہی کہ اللہ ہر جگہ ہے, اہل حدیث جیسا کہتے ہیں ویسا نہیں, اللہ ہر جگہ ہے. تو اب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں, جو سائل نے کہا ہے, تو یہ ہر آدمی اس سے متفق نہیں ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بذات ہی اللہ کو ہر جگہ مانتے ہیں. تو آپ اگر مزید تحقیق اس میں کریں گے تو آپ کو ان کے اقوال بھی معلوم پڑے گی. اسی لیے میں نے بات کہی. سوال یہ ہے کہ اہل حضرت عمر کو اہل حدیث بدعتی کیوں کہتے ہیں؟ دیکھیے, یہ الٹی بات ہے. حضرت عمر کو اہل حدیث بدعتی نہیں کہتے ہیں. اہل حدیث یہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جو تراویح قائم کی وہ بدعت نہیں تھی, وہ سنت ہی سے مستفاد تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتیں تراویح پڑھی اور عمر رضی اللہ تعالیٰ نے 3 سے زیادہ اس کو کیا. مہینہ بھر کا قیام رمضان انہوں نے شروع کیا. تو بعض جو ہے لوگوں کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے, کیا یہ بدعت ہے؟ کیونکہ حضرت عمر کا جملہ ہے نعمت البدعۃ ہذہ, یہ کتنی اچھی بدعت ہے, یعنی کتنی اچھی نئی چیز ہے. تو اب یہ شبہ پیدا کر سکتی ہے. اس شبہ کو دور کیا ہے اہل حدیث نے. آپ شیخ ناصر الدین الالبانی کی کتاب پڑھیے, انہوں نے اس میں بتایا کہ یہ بدعت نہیں ہے. اور حضرت عمر کے جملے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بدعت ہے, بلکہ ان کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صرف 3 رات پڑھی گئی, لیکن حضرت عمر نے پورا مہینہ اس کو جاری کیا. یہ عمل نبی کے زمانے میں نہیں تھا کہ ایک امام کے پیچھے پورا مہینہ تراویح پڑھی جائے. اس اعتبار سے نئی چیز ہے, لیکن ثبوت کے اعتبار سے ایک امام کے پیچھے مقتدیوں کا پڑھنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا. اسی لیے آپ نے ایک امام بن کر لوگوں کو نماز پڑھائی. لیکن آپ کو ڈر تھا کہ فرض نہ ہو جائے, اس لیے آپ نے چھوڑا. آپ کو ڈر تھا کہ فرض نہ ہو جائے, اس لیے آپ نے چھوڑا. اگر یہ ڈر نہیں ہوتا تو آپ پورا مہینہ پڑھتے ہیں, 3 رات سے 30 رات کیوں نہیں پڑھتے؟ تو اس بات کو حضرت عمر نے سمجھا کہ اس زمانے میں وحی نازل ہوتی تھی اور تراوی کی نماز فرض ہو سکتی تھی. اب وہی نہیں ہے, تو جو پسند چیز نبی کی پسندیدہ چیز ہے, آج ہم اس کو کیوں نہیں کریں؟ ویسے ہی جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے روزے کے بارے میں کہا کہ اگر ہم اگلے سال رہیں تو ہم 9 کا بھی رکھیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 کا روزہ رکھا نہیں. لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں, 9 اور 10 محرم دونوں دن کا روزہ رکھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت کی تھی. آپ نے عمل نہیں کیا لیکن آپ کو پسند تھا, اس لیے آپ نے اظہار کیا کہ انشاءاللہ ہم اگلے سال بھی رکھیں گے. تو چاہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمل نہ کیا ہو لیکن وہ آپ کا پسندیدہ عمل ہو تو اس کو کرنا بھی سنت ہے. اسی لیے ابن عباس نے اس کو سنت کہا, مسلم کی روایت. پوچھنے والے نے پوچھا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کرتے تھے؟ کہاں ایسے ہی کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ اگرچہ نبی نے عملاً اس کو نہ کیا ہو لیکن وہ پسندیدہ عمل تھا, اس لیے نبی کی سنت قرار پائے گا. تو اگرچہ پورا مہینہ تراویح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت سے, ایک جماعت سے نہیں پڑھی, لیکن چونکہ آپ کو پسند تھا اور آپ نے 3 رات اس کو کیا لیکن جاری نہیں رکھا کیونکہ فرض ہو جائے گا, وہ ڈر بعد میں ختم ہو گیا, تو حضرت عمر نے اس کو جاری کیا. اس وقت میں اس کی صورت کہ 3 رات نبی کا عمل ہے لیکن 30 رات یہ نیا عمل ہے. اس اعتبار سے حضرت عمر نے اس کو بدعت کہا, شرعی اعتبار سے بدعت اس کو نہیں کہا.
لیکن آپ دیکھیے عجیب بات یہ ہے کہ اہل حدیث کے علاوہ دوسرے جو لوگ ہیں, ہمارے دوسرے جو بھائی ہیں, جب بدعت حسنہ کو ثابت کرنے کا وقت آتا ہے تب جا کر حضرت عمر کے قول کا سہارا لیتے, کہتے دیکھو حضرت عمر نے کہا اچھی بدعت, تو بدعت دین میں آ سکتی ہے اچھی. تو آپ بتائیے, آپ خود ہی تو کہہ رہے ہیں بدعت اچھی ہوتی ہے اور حضرت عمر نے بدعت نکالی, تو اہل حدیث کہتے ہیں حضرت عمر نے بدعت نہیں نکالی اور نہ حضرت عمر بدعتی تھے, وہ سنت تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تھا اور پورا مہینہ انہوں نے اس کو جاری کیا. صرف صورت کے اعتبار سے وہ چیز نبی سے ثابت نہیں تھی لیکن مطلوب اور مقصود کے اعتبار سے ثابت تھی. حضرت عمر کا عمل بدعت نہیں تھا, لیکن جو لوگ بدعت کے دو قسموں کے قائل ہیں, بدعت حسنہ اور بدعت سیئہ, بدعت حسنہ کی دلیل حضرت عمر کے قول سے دیتے ہیں, ان کے نزدیک حضرت عمر کا وہ عمل بدعت تھا, تو وہ ان کو بدعتی کہہ رہے ہیں, وہ ان کو بدعت نکالنے والا کہہ رہے ہیں, چاہے اچھی بدعت کہ ہم نہیں کہتے. سوال ہے کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں نماز کے کل فرائض بتائیے. وہ ایسے ہی ہے جیسے آپ پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک کے پورے مسائل قرآن و حدیث کی روشنی میں ابھی بتائیے. اب بتائیے پوری نماز کے سلسلے میں نماز کے فرائض اور اس کے تمام واجبات اور اس کی سنن مستحبات وغیرہ تفصیل اس کی مل جائے گی. اس میں علماء میں اختلاف ہے, بلکہ خود ایک مسلک والوں میں بھی اس میں اختلاف ہے. بعض کے نزدیک ایک چیز لازم ہوتی ہے, بعض کے نزدیک نہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیے سارے مسائل میں پہلے میں ایک مسئلہ بیان کرتا ہوں. وضو کے بارے میں نیت کرنا یہ فرض ہے یا نہیں ہے, یا وضو کی شرط ہے یا نہیں ہے؟ تو آپ دیکھیں امام احمد, امام مالک, امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کے نزدیک وضو کی نیت شرط ہے, بغیر نیت کے وضو نہیں ہوگا. لیکن حنفی بھائیوں کے نزدیک وضو کے لیے نیت شرط نہیں ہے. اگر ایک آدمی کی نیت نہ بھی ہو اور وضو کے اعضاء اس کے دھل جائیں اس کا وضو ہو جاتا ہے. تو ایسے اختلاف جو ہیں صرف اہل حدیث کا دوسروں سے نہیں ہے, اس کو سمجھیں. بعض لوگ کیا کرتے ہیں, آپ لوگ ہم سے اختلاف کرتے ہیں اس لیے آپ گمراہ ہو. اب آپ بول رہے ہیں نا قرآن حدیث پہ چلنا چاہیے, آپ اپنی ہر چیز کی دلیل دو. بھائی قرآن و حدیث پہ چلنا صرف ہمارے لیے ہے کہ سب کے لیے ہے؟ یعنی سبھی کے لیے ہے. تو جو آدمی سوالات پوچھ رہا ہے تو اس کے پاس بھی تو دلیل ہونا چاہیے اس سلسلے میں. تو اہل حدیث علماء نے دلائل اس کے دیے ہیں. آپ اگر تفصیل سے کتاب پڑھتے ہیں جیسے نماز نبوی ہے یا اسی طرح سے صفۃ الصلاۃ النبی ہے شیخ ناصر الدین الالبانی کی, اور اس کی مختصر جو ہے تلخیص صفۃ الصلاۃ النبی کا مختصر, اس میں شیخ البانی نے ہر چیز کے لیے بیان کیا ہے کہ یہ فرض ہے, یہ رکن ہے, یہ سنت ہے, یہ کیا ہے. تو آدمی کوئی چاہتا ہے تو دیکھ لے, یہاں اس کا وقت نہیں ہے. سوال ہے کہ علم فقہ کے لاکھوں نہیں صرف دو مسائل, فرض, واجب, سنت, مستحب, مباح, حرام, مکروہ وغیرہ کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے فرض وہ ہے جو اللہ اس کے رسول جس چیز کا حکم دے دیں, جیسے زکوٰۃ رمضان کے سلسلے میں زکوٰۃ الفطر جس کو ہم کہتے ہیں, فرض کا لفظ حدیث میں آیا ہے تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ فرض ہے, حالانکہ وہ حدیث میں قرآن میں نہیں ہے لیکن فرض آیا ہے. اور اسی طرح سے واجب بھی فرض ہوتا ہے, حنفیوں کے نزدیک واجب اور فرض الگ ہوتا ہے, اہل حدیث کے نزدیک واجب اور فرض ایک ہوتا ہے. تو اس سلسلے میں آپ دیکھیں کہ اذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل, جب مرد کی شرمگاہ عورت کے شرمگاہ کے متجاوز ہو جائے تو غسل واجب ہو جاتا ہے. حالانکہ سب جانتے ہیں کہ جنابت کا غسل فرض ہے لیکن حدیث میں اس کے لفظ کیا آیا ہے, واجب. تو ہمارے نزدیک فرض اور واجب ایک ہی ہوتا ہے. اسی طرح سے سنت ہے تو سنت کا معنی چلا ہوا راستہ, طریقۃ المسلوکہ جس کو کہتے ہیں, جس پر چلا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ثابت ہے آپ خصوصاً جس کا اہتمام کرتے تھے اس کو سنت کہتے ہیں. ایک صحابی سے لوگوں نے پوچھا وتر کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ سنت ہے, تمہارے نبی کی سنت ہے, اقرا نماز میں ہے. ابن عباس سے پوچھا گیا, ہم تو اس کو جفا سمجھتے ہیں, لیکن انہوں نے کہا یہ سنت نبیکم, تمہارے نبی کی سنت ہے. تو یہ لفظ صحابہ ہم استعمال کرتے تھے, نبی کا طریقہ, علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین. اسی طرح سے مستحب اس عمل کو کہتے ہیں جس عمل کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ترغیب ملتی ہو, چاہے اس کا عمل آپ سے ثابت ہو یا نہ ہو, جس کو آپ نے پسند کیا. جیسے مثال کے طور پر عاشورے کا روزہ ہے,
نو کا روزہ ہے، اگرچہ آپ نے کیا نہیں ہے لیکن یہ سنت ہے، آپ اس کو مستحب بھی کہہ سکتے ہیں۔ مباح وہ چیز ہے جو چیز جائز ہوتی ہے، جس کو اباحت بھی کہا، اس کے کہا جاتا ہے کہ اس کی اباحت ہے، مباح یا حلال جس کو کہا جاتا ہے۔ تو ایسا عمل جو کیا جا سکتا ہے، جس کے کرنے میں کوئی نہ ثواب ہے نہ گناہ ہے، اس کو مباح کہتے ہیں۔ جیسے اللہ نے فرمایا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، کہ رمضان کی راتوں میں تمہاری بیویوں کے پاس تمہارا جانا، صحبت کرنا، یہ تمہارے لیے حلال کیا گیا ہے۔ تو یہ حلال اللہ نے اس کو کہا، نہ فرض اس کو کہا، نہ مستحب کہا، نہ حرام اس کو کہا۔ اسی طرح سے حرام چیز وہ ہے کہ جو جس کو منع کیا گیا ہو سختی سے۔ تو ایسی چیز، ایسی کئی روایتیں، وہ احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے سود کو حرام کیا ہے۔ اسی طرح سے مکروہ چیز کو کہتے ہیں جو حرام نہ ہو لیکن پسندیدہ نہ ہو، جیسے نماز میں بار بار کھجانا، اس کے بارے میں حرمت کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ آپ نے اس کو حرام کیا ہو یا نماز ٹوٹی ہو، اس طرح کی بات آئی ہو۔ تو اس طرح سے کوئی آدمی نماز میں کھجائے بار بار، تو یہ چیز مکروہ پسندیدہ نہیں ہے۔ ایسی چیزیں جو ناپسندیدہ ہوں اس کو مکروہ کہتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ سلف کے جملوں میں مکروہ کا لفظ یہ محرم کے لیے بھی آتا ہے، اور اللہ نے قرآن کریم میں مکروہ کا لفظ استعمال کیا ہے تو حرام کے لیے بھی استعمال کیا ہے۔ کل اداری کا کہنا صحیح عند ربک مکروہ، اللہ نے شرک وغیرہ سب ذکر کر کے کہا کہ یہ سب کا سب اللہ کے نزدیک برا ہے، مکروہ ہے۔ تو مکروہ بری چیز کو کہتے ہیں، ناپسندیدہ کو کہتے ہیں۔ تو اس طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب اس میں یہ سوالات بہت تفصیل طلب ہیں، اس کو کسی مستقل کتاب میں یا علماء سے مل کے فرصت میں، ایسی مجلسوں میں جوابات نہیں ہوتے، اس میں شارٹ جواب ہوتا ہے۔ پوری کتاب پڑھنا شروع کر دو، میں دیکھیے یہ ایسا ہے، اصول الفقہ پہ ایسا ہوتا ہے اور اصول حدیث ایسا ہوتا ہے، تو وقت اتنا ہمارے پاس نہیں۔ اور بھی بہت سارے سوالات، اس میں کیا شریعت میں قیاس کرنے کی گنجائش ہے، ہاں یا نہ؟ دیکھیے، شریعت میں قیاس کرنے کی گنجائش ہے۔ قرآن و سنت کے مسائل میں ایسے مسائل جو نئے پیش آتے ہیں، ان میں پچھلے مسائل، پچھلے دلائل پر قیاس کیا جائے گا، لیکن اس میں آدمی آزاد نہیں کہ زبردستی کہیں بھی قیاس داخل کرنا شروع کر دے۔ قیاس صحیح بھی ہوتا ہے، غلط بھی ہوتا ہے، قیاس کرنے میں غلطی ہو سکتی ہے۔ آپ دیکھیے، بہت سارے لوگ اب بہت ساری بدعات کو قیاس کرتے ہیں، آپ وہ نہیں مانتے ہیں، کوئی مانتا ہے کوئی نہیں مانتا ہے۔ جو آدمی 12 ربیع الاول کو کہیں سے قیاس کر کے نکالے، 12 ربیع الاول کو منانا، اس دن خوشی منانا، جلوس منانا، موسیٰ علیہ السلام کا روزہ رکھنا شکر کے طور پر، اس پہ قیاس کیا ہے، اس کو منائیں گے، مانیں گے اس کو نہیں۔ تو ایک آدمی قیاس صحیح بھی کرتا ہے، غلط بھی کرتا ہے۔ ہم صحیح قیاس کو مانتے، غلط کو نہیں مانتے، قیاس فاسد اس کو کہا جاتا ہے۔ اسی طرح سے کیا قرآن و حدیث کے علاوہ کوئی اور چیز حجت ہے؟ دیکھیے، قرآن و حدیث، بلکہ قرآن و سنت ہم لفظ استعمال کرتے ہیں، قرآن و سنت حجت ہے، اور اس سے جو چیز حجت ثابت ہو وہ سب حجت ہے۔ اس کو سمجھیں، قرآن و سنت دونوں حجت ہیں، اور قرآن و سنت کی بنیاد پر جو حجت ثابت ہو جائے وہ بھی حجت ہے۔ جیسے اجماع مسلمانوں کا حجت ہے، کہاں سے معلوم پڑا ہے اجماع حجت ہے؟ قرآن و سنت سے۔ تو قرآن و سنت کی بنیاد پر جو چیز حجت ثابت ہو وہ حجت ہے۔ اب اپنی طرف سے ہم کہیں باپ دادا حجت ہیں تو نہیں چلے گا، قرآن و سنت میں نہیں ہے کہ یہ حجت ہے، یا فلاں عالم حجت ہے، تو آپ کو کس نے بتایا عالم حجت ہوتا ہے؟ عالم صحیح بھی ہوتا ہے، غلط بھی ہوتا ہے۔ اللہ نے اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ کہا ہے کہ انہوں نے اپنے عالموں کو اور اپنے راہبوں کو اللہ کے سوا رب بنا لیا، تو اگر وہ حجت تھے تو اللہ نے کیوں کہا کہ انہوں نے شرک کیا؟ تو عالم حجت نہیں ہوتا ہے، عالم حجت سمجھانے کے لیے ہوتا ہے، سمجھیے اس کو۔ عالم خود حجت نہیں ہے، وہ اللہ کی طرف سے نازل ہونے والا، حجت کا مطلب دلیل، عالم دلیل سمجھانے کے لیے وہ خود دلیل نہیں ہے، ورنہ سارے عالم دلیل ہو جائیں گے، پھر اہل حدیث کے بھی عالم دلیل مانیے، تو ایسا نہیں ہوتا ہے۔ کیا خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ممکن ہے؟ دیکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت، یعنی آپ کو خواب میں دیکھنا ممکن ہے، ممکن ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا دوسرے سلف سے ہم کو ملتا ہے کہ اگر واقعی اس صورت میں ان صفات کے ساتھ دیکھے جو واقعی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھیں، تو کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ لیکن یہ آپ نے فرمایا کہ جس نے مجھ کو خواب میں دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا، من رآنی فی المنام فقط، یعنی فقط رآنی، یا اس طرح کے اور بھی الفاظ آئے ہیں۔
تو جس نے مجھ کو خواب میں دیکھا اس نے واقعی مجھ کو دیکھا. تو ان شیطان لا یتمثل بھی, اس لیے کہ شیطان میری صورت اختیار نہیں کر سکتا ہے, میرا تمثل اختیار نہیں کر سکتا ہے, کسی اور شیطان میری صورت میں نہیں آ سکتا. اب لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ صحابہ نے آپ کو دیکھا تھا, اب صحابہ کے خواب میں آپ آ رہے ہیں, تو صحابہ ظاہر پہچانتے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, کیونکہ آپ ہی کی صورت میں آپ ہیں, شیطان آپ کی صورت اختیار نہیں کر سکتا ہے. لیکن ہم اگر ہماری صورت میں کوئی آ کے کہتا, ہمارے خواب میں آ کے کہتا میں نبی ہوں, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو اب ہم کیا گارنٹی دیں گے کہ واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, کیونکہ ہم نے آپ کو دیکھا نہیں ہے. تو یہ دونوں باتیں ہیں, ان دونوں کا فرق آپ یاد رکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں دیکھنا ممکن ہے, کسی حدیث سے اس کا امکان منع نہیں ہے, لیکن اس بات کی تعین پختگی کے ساتھ کہنا کہ نبی ہی کو دیکھا, کیسے آپ کہیں گے کہ آپ نے دیکھا نبی کو, کیسے آپ کہہ سکتے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, کیونکہ حدیث میں یہ ہے کہ جس نے مجھ کو خواب میں دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا. کیوں؟ شیطان میرا تمثل اختیار نہیں کر سکتا ہے, میری صورت اختیار نہیں کر سکتا ہے. جس نے نبی کی صورت ہی نہیں دیکھی وہ گارنٹی سے کیسے بول سکتا ہے کہ ہاں یہ نبی ہی ہے. تو یہ فرق دونوں چیزوں کا یاد رکھیں. سوال ہے کہ آپ نے صحابہ کرام کی عظمت کے پر پروگرام کیا ہے جو کہ آپ غیر مقلد ہیں, اور آپ کا ایک عالم وحید الزمان نے صحابہ کو فاسق کہا, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے اور یہ بعد میں شیعہ ہو کر مرا. دیکھیے, کوئی آدمی, ایک آدمی اہل حدیث کا نمائندہ نہیں ہے, یہ پہلے آپ سمجھیں. اہل حدیث ایسے نہیں ہیں کہ فلاں صاحب ہمارے عالم ہیں تو وہ ہمارے امام ہیں, اب جو بھی وہ بولیں ہم کو پیچھے ان کے چلنا ہے بکریوں کی طرح سے. اہل حدیث ایسے نہیں ہیں. آج بھی کئی علماء موجود ہیں اور کئی مسائل میں ان میں آپس میں اختلاف ہوتا ہے, اہل حدیث آنکھ بند کر کے ان کی بات نہیں مانتے, جس کی دلیل قوی ہوتی ہے اس کی بات کو لیتے ہیں. صحابہ کا جو پروگرام آج رکھا گیا ہے یہ پہلا نہیں ہے, ملکی سطح پر بھی اور کئی علاقوں میں بھی اور عام دروس میں بھی صحابہ کے فضائل اور ان کے مقام کو بیان کیا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اہل حدیث جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتا ہے اس کے پہلے کہتا ہے نا, مدرسوں میں پڑھتے ہیں حدثنا فلان, اور اس سے پہنچتے پہنچتے عن ابی ہریرہ آتا ہے کہ نہیں آتا ہے. تو ہم صحابہ کو مانتے ہیں اور صحابہ کی عظمت کا اعتراف کرتے ہیں. اگر کوئی آدمی صحابہ کو فاسق کہتا ہے علی الاطلاق, تو ایسا آدمی غلط ہے, گمراہ ہے, چاہے کوئی بھی ہو, ہمارے نزدیک ایسا آدمی صحیح نہیں ہے. وحید الزمان کے بارے میں کہنا بعد میں شیعہ ہو کر مرا, جو بھی ہوا, آپ دیکھیے کئی لوگ اب آج اہل حدیث ہیں, پہلے اہل حدیث نہیں تھے نا, اور وحید الزمان پہلے کیا تھے؟ پہلے وہ دیوبندی تھے, پہلے وہ حنفی تھے, حنفی بننے کے بعد میں پھر وہ اہل حدیث بنے, اور بعد نے کہا کہ بعد میں وہ شیعہ ہو گئے. تو ایسا سفر کسی کا بھی ہو سکتا ہے. تو آپ پہلے سیکنڈ لیول پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اہل حدیث سے شیعہ ہوئے, یہ بھی تو آپ دیکھیے کہ وہ حنفی سے اہل حدیث ہوئے, تو پہلے ہی مرحلے میں آپ کے نزدیک وہ گمراہ ہو گئے. اب دوسرا مرحلہ دیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ایک آدمی, اس پر ہمارا کوئی کنٹرول کسی پہ نہیں ہے, یہ اوپن ہے. ہم ایسا نہیں کرتے کہ جو بھی آئے گا اس کا پاؤں باندھ کے یہاں رکھیں گے. جو آنا آ سکتا ہے, جو جانا جا سکتا ہے, ہمارے پاس دروازہ آنے کے لیے بھی کھلا ہے, جانے کے لیے بھی کھلا ہے. ہم لوگوں کو خریدتے نہیں ہیں. ہم یہ نہیں کہتے اب یہاں آپ کہیں جا نہیں سکتے, تم لوگ گئے تو ہم تمہارا رشتہ توڑ دیں گے, ماریں گے, دکان جلائیں گے, کچھ بھی کریں. ہمارا ایسا نہیں ہے. ہم لوگوں کو خریدتے نہیں ہیں. جو آنا چاہتا ہے اپنی خوشی سے آئے, آ کے لیکن نہائے اچھے سے. اب وہ آ کے نہائے نہیں اچھے سے, جو ان کی خرافات پہلے کی تھیں وہ باقی رہیں, ہم دوسری طرف چلے گئے, اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ بھائی جو آ کے یہاں تھوڑی دیر ٹھہرا اور پھر ٹہل کے نکل گیا, ہمارا قصور نہیں ہے, ہمارا قصور نہیں ہے. تو یہ اوپن ہے سب کے لیے, جو بھی آئے, جو بھی رکے, جو بھی جہاں چاہے جائے, ہم کو کوئی اس سے مسئلہ نہیں ہے. تو صحابہ کے بارے میں ہمارا کہنا ہے کہ صحابہ سب کے سب قابل احترام ہیں. آپ دیکھیے, میں ایک مثال دیتا ہوں. اب جو آدمی چونکہ بات نکلی ہے, آپ دیکھیے, ایک بہت بڑے مقرر ہیں پڑوس کے ملک میں, طارق جمیل, انہوں نے اپنے خطاب میں کہا ہے کہ جو آدمی صحابہ کو کافر کہے وہ ہمارے نزدیک کافر نہیں ہے. صحابہ کو کافر کہنے سے آدمی کافر نہیں ہوتا ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ آپ اس کو بھی غور کریں, اس کے بارے میں آپ سوچیں کہ ایسا کہنے والے کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں. قرآن بتا رہا ہے آپ کو کہ جو صحابہ سے جس کو چڑ ہو وہ کافر ہے. صحابہ سے صرف چڑ ہونا کسی کو,
لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ تاکہ اللہ تعالیٰ کافروں کو صحابہ کے ذریعے سے چڑ دلائے, غصہ دلائے. جس کو صحابہ سے چڑ ہو, نفرت ہو, وہ آدمی کافر ہے. جو صحابہ کو کافر کہے وہ کافر نہیں ہے. جو عدل اطلاق صحابہ کو کافر کہے وہ کافر نہیں ہوتا ہے. کون سی ڈکشنری میں لکھا ہوا ہے اور کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے, کون سی فقہ کی کتاب میں, کون سی عقیدے کی کتاب میں, کہاں ہیں اور نہیں ہوتا, کیسا نہیں ہوتا. جن کی فضیلت اللہ نے, جن کے ایمان کو اللہ رب العالمین نے ساری امت کے لیے حجت قرار دیا, آپ ان کو کافر کہہ کے مومن باقی ہیں, یہ کون سی اصطلاح سے ہوتا ہے؟ آپ ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ خود سوچیں, آپ ان کے بارے میں سوچیں کہ آپ کیا کہیں گے. ایسے کئی لوگ ہیں, یہ تفصیل میں ہم کسی پر یعنی تنقید کرنے کے لیے نہیں کھڑے ہیں, لیکن چونکہ سوال آ گیا, دیکھیے وحید الزماں کے بارے میں آپ نے پوچھا, میں نے صاف طور سے بتا دیا ایسا کہنے والا غلط ہے, یہ غلط ہے ہمارے نزدیک. اگر کہا ہے انہوں نے, یہ بھی میں یعنی فرض کر کے چل رہا ہوں کہ کہا ہے, اگر تو ایسا اگر کوئی کہتا ہے ہمارے نزدیک وہ آدمی صحیح نہیں ہے. ہمارے نزدیک سارے صحابہ قابل اقتداء ہیں, قابل احترام ہیں. جو آدمی یہ نہیں مانتا ہے وہ غلط ہے. آپ کہتے ہو کہ قیاس اور اجماع حجت و دلیل نہیں ہے, جو چیزیں قرآن اور حدیث میں ہیں وہی قابل عمل ہیں. پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم حدیث پر عمل کرتے ہیں, بھینس کا گوشت حلال ہے یا حرام؟ قرآن و حدیث سے ثابت کریں لفظ جاموس قرآن میں ہے یا نہیں. دیکھیے یہ بھی سوال جو ہے یہ امتحان کے لیے ہے, اور اس بارے میں میں نے تھوڑی دیر پہلے جواب دیا. جس نے بھی اس کو سنا ہے اس کو یہ بات واضح ہوئی. یہ الزام ہے اہل حدیث پر کہ ہم اجماع اور قیاس کو نہیں مانتے. دیکھیے اگر آپ سے کوئی عیسائی آ کے کہے کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے, ہم بولیں گے ہم کیسا نہیں مانتے, ہم تم سے زیادہ مانتے ہیں. وہ کہے گا نہیں, تم لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے. تو ہم کہیں گے کہ ہاں ہم عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں لیکن اللہ کا بیٹا نہیں مانتے ہیں, بلکہ اللہ کا بندہ نبی اور رسول مانتے ہیں. تو اب ہم اجماع کو بھی مانتے ہیں اور قیاس کو بھی مانتے ہیں, لیکن اجماع کو مانتے ہیں ایسا اجماع جو ثابت ہو. کوئی بھی آدمی جب دلیل میں ہار جاتا ہے کیا بولتا ہے؟ اس پر اجماع ہے. کئی مسائل جن پر اجماع کا دعویٰ کیا جاتا ہے ایسے مسائل میں اختلاف موجود ہے, کئی مسائل ایسے ہیں. اب اجماع کا صرف اس میں دعویٰ ہے. اب کئی لوگ ہیں جو تراویح پر مثال کے طور پر, دیکھیں میں مثال بیان کر رہا ہوں, آپ نے کئی لوگوں کی زبان سے سنا ہوگا کہ تراویح کی 20 رکعت پر اجماع ہے. حالانکہ علامہ عینی اپنی کتاب عمدۃ القاری میں کہتے ہیں کہ اس میں مسلمانوں میں کافی اختلاف ہے, اور 10 قول انہوں نے اس میں ذکر کیے ہیں کہ اتنے اقوال تراویح کے عدد کے بارے میں ہیں کہ 11 رکعت پڑھی جائے, پھر 16 رکعت ہے, 20 ہے, 24 ہے, 28 ہے, 36 ہے, پھر 39 ہے, پھر 41 ہے, 47 ہے, یہ کیا ہے؟ تو پھر کیسے اس پہ اجماع کیسا ہوا؟ تو جو یہ کہہ رہا ہے کہ اجماع ہو کیا, اس کے پاس کیا دلیل ہے؟ وہ سنی سنائی باتیں کہہ رہا ہے. علامہ عینی حنفی ہیں اور پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ اس میں اختلاف ہے. آپ دیکھیں امام الترمذی نے سنن الترمذی ہے جس کو جامع ترمذی کہتے ہیں, امام الترمذی نے اقوال ذکر کیے ہیں تراویح کے سلسلے میں اور 36 کا عمل ذکر کیا ہے انہوں نے. اب 20 پر اجماع کیسے ہوا؟ تو بہت سارے دعوے اجماع کے ہوتے ہیں لیکن اجماع اس پہ نہیں ہوتا ہے. اہل حدیث اجماع کو مانتے ہیں. قرآن کریم کی جو آیت ہے جس میں اللہ نے فرمایا کہ وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کے کوئی اور راستہ چلے, ایسے آدمی کو اللہ رب العالمین نے گمراہ. اہل حدیث کیا کہتے ہیں؟ اہل حدیث کہتے ہیں اگر اجماع ثابت ہے تو ہم اس کو مانیں گے, لیکن صرف کسی آدمی کا کہہ دینا کہ اس مسئلے پر اجماع ہے, صرف دعوے سے اجماع ثابت نہیں ہوتا ہے, صرف دعوے سے نہیں ثابت ہوتا ہے. قرآن کریم کی آیت جس میں اللہ نے فرمایا وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کے اور راستہ چلے تو آدمی گمراہ ہے, جہنم میں جائے گا. اس سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اجماع کی دلیل لی ہے اور ہم بھی اس کو مانتے ہیں کہ مسلمان کسی مسئلے پر متحد ہو جائیں, متفق ہو جائیں, تو یہ دلیل ہوتا ہے.
لیکن کون یہ بھی آپ یاد رکھیں. اجماع کی تعریف بہت سارے لوگ کہتے ہیں آپ اجماع کو نہیں مانتے, آپ ان سے بٹھا کے پوچھیں اجماع کس کو کہتے ذرا بتاؤ, اس کو نہیں معلوم ہے, اجماع کی تعریف معلوم نہیں ہوتی ہے. اجماع کی تعریف کیا ہے, اجماع کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ اجماع کی تعریف یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد دینی امور میں سے کسی معاملے میں امت کے مجتہدین کا کسی ایک چیز پر جمع ہو جانا. پھر سے کہہ رہا ہوں, اس کو یاد رکھیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد امت مسلمہ کے مجتہد کس کو کہتے ہیں؟ جو کسی کی تقلید نہیں کرتا ہے, جو قرآن و سنت سے خود مسئلے نکالتا ہے, امت مسلمہ کے مجتہدین کا کسی ایک مسئلے پر جمع ہو جانا, اس کو اجماع کہتے ہیں. آج جو لوگ بھی ہیں عام طور سے وہ مقلدین حضرات ہیں, مجتہدین تو ہے نہیں. ہم مجتہدین کے اجماع کو مانتے ہیں. اجماع کی تعریف میں خود مجتہد آتا ہے, مقلد آتا ہی نہیں اس میں. تو آپ جس مسئلے میں اجماع بیان کر رہے ہیں بتائیے کہ مجتہدین سے اس پہ اجماع ہے نہیں. تو اس سلسلے میں جو کتابوں میں باتیں لکھی ہوئی ہیں اس کو آپ غور سے پڑھیں تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ بہتری ہوگی. جہاں تک کہ قیاس کا معاملہ میں نے بیان کیا, وہ قیاس جو قرآن و سنت پر مبنی ہو ہم اس کو مانتے ہیں, بشرطے کہ اس میں علت جو بیان کی گئی ہے علت کے مطابق ہو, اس پر وہی حکم لگایا جائے. قیاس کی تفصیل ہے, میں ابھی بیان نہیں کر سکتا اس کو, کہ اس میں اصل ہوتی ہے, فرع ہوتی ہے اور علت ہوتی ہے, اس میں حکم ہوتا ہے. اب اگر کوئی بھی آدمی کسی بھی مسئلے پر قیاس کر کے بیان کرے کہ یہ قیاس سے چیز ثابت ہے, تو ایسا نہیں ہوتا ہے. قیاس کبھی صحیح بھی ہوتا ہے, کبھی غلط بھی ہوتا ہے. اس کو قیاس مع الفارق بھی کہتے ہیں. یہ قیاس کیا ہے؟ فارق یعنی ایسی چیز اس میں ہے کہ اس مسئلے سے الگ ہے, یہ زبردستی اس پر قیاس کیا جا رہا ہے. تو قیاس صحیح بھی ہوتا ہے, غلط بھی ہوتا ہے. تو ہم ثابت شدہ اجماع کو مانتے ہیں اور غلط یعنی قیاس کو نہیں مانتے, ہم صحیح قیاس کو مانتے ہیں. تو ثابت اجماع اور صحیح قیاس اس کو ہم مانتے ہیں. غیر ثابت شدہ دعوے اجماع کے ہم نہیں مانتے, زبردستی کے قیاس ہم نہیں مانتے. اس کو اچھی طرح سے یاد رکھیں. اس میں پوچھا گیا ہے کہ بھینس کا گوشت حلال یا حرام. دیکھیے امام ابن المنذر نے اپنی کتاب الاجماع میں, ان کی کتاب ہے ابن المنذر کی الاجماع, اور بھی کتاب ان کی ہے الاوسط بھی کتاب ان کی ہے, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس بات پر مسلمانوں کا اجماع ہے کہ بھینس گائے کے حکم میں ہے. بھینس جو ہے یہ گائے کے حکم میں ہے, یہ مویشیوں میں ہی آتا ہے, تو گائے ہی پر اس کو قیاس کیا جائے گا. تو اس اجماع کو ہم مانتے ہیں. اب جو آدمی نہیں مانتا ہے اس سے آپ جا کے کہیے کہ آپ بتاؤ. ہماری نزدیک بھینس حلال ہے, اس کا دودھ بھی حلال ہے, اس لیے کہ وہ حلال ہے اور اس پر مسلمانوں کا اجماع ہے. اور دوسری بات یہ کہ چیزوں میں ایک اصول ہے, اللہ نے ساری چیزیں ایمان والوں کے لیے بنائی ہیں, تو اصل چیزوں میں اباحت ہے, اصل اس میں حلال ہونا ہے. پھر جب اس کی دلیل آئے گی حرام ہونے کی تب اس کو حرام مانا جائے گا, ورنہ وہ حلال رہے گا. جس سے اللہ نے, حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جن چیزوں سے اللہ نے سکوت اختیار کیا ہے وہ معفو عنہ ہے, اس میں کوئی پکڑ نہیں ہے, یعنی وہ منع نہیں ہے. تو بھینس کے بارے میں آپ کو کوئی دلیل ملی بھینس حرام ہے, تو اس حدیث کی روح سے معلوم ہوتا ہے کہ بھینس کے بارے میں ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے, لہٰذا اس کو حرام کرنا اللہ اس کے رسول کے مقابلے میں اپنی طرف سے شریعت بنانا ہوگا. تو اس حدیث سے بھی بھینس حلال ہونے کا ہم کو دلیل ملتی ہے, جس میں آپ نے فرمایا کہ جس سے منع نہیں کیا گیا ہے یا جس پر اللہ کی طرف سے کوئی حکم نہیں آیا وہ معاف ہے. سوال ہے کہ آپ نے کہا کہ صحابہ سنت پر عمل کرتے تھے, تو پھر دور عثمانی میں دو اذانیں ثانی جمع کی جاری ہوئی, اس وقت جملہ صحابہ نے ان دونوں اذانوں پر عمل کیا, تابعین نے عمل کیا اور تابعین نے بھی یہی عمل کیا اور امت کا اس پر اجماع ہے, آپ ان دونوں اذانوں پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ اس کو اچھی طرح سے یاد رکھیں کہ اس میں ہمارا جواب کیا ہے. پہلے تو یہ دیکھیں کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے اذان کو اس طور پر جاری نہیں کیا کہ اذان ایک نہیں دو ہونا چاہیے, بلکہ اس دوسری اذان کی جو کہ
پہلی اذان سے پہلے ہوتی تھی. اس اذان کی وجہ کیا تھی؟ مسجد نبوی کے اطراف جو گھر تھے بازار وہاں پر ہو جانے کی وجہ سے وہ گھر دور چلے گئے اور آبادی بڑھتی چلی گئی, لہٰذا مسجد میں جو اذان دی جاتی تھی اس کی آواز لوگوں تک نہیں پہنچتی تھی. لہٰذا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے ایک اور اذان کا اضافہ کیا جو کہ زورا کے مقام پر جو بازار میں تھا ایک چبوترا تھا وہاں پر ایک دوسری اذان جو پہلے ہوتی تھی پچھلی اذان سے اور بھی پہلے ہوتی تھی اس کو جاری کیا. ایک آدمی وہاں اذان دیتا تھا پھر لوگ مسجد کو آتے تھے پھر دوسری اذان ہوتی تھی. اب بعد کے دور میں کیا ہوا؟ بعد کے دور میں یہ ہوا کہ وہ اذان مسجد میں ڈال دی گئی. ہمارا کہنا یہ ہے کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اذان کے سلسلے میں آج بھی اقتداء ہونا چاہیے, لیکن اس علت کے ساتھ اگر وہ علت موجود ہے اور اس طور پر جیسا کہ وہ تھا. عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اذان کہاں ہوتی تھی؟ مسجد میں. مسجد میں نہیں ہوتی تھی, بازار میں ہوتی تھی. تو جو آدمی بازار سے مسجد میں اس کو کیا وہ ان کی اتباع کر رہا ہے کہ مخالفت کر رہا ہے؟ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے اس اذان کو بلا وجہ نہیں لایا, وجہ یہ تھی کہ آواز نہیں پہنچ رہی. آپ وجہ دیکھیے نا, اس میں وجہ یہ تھی کہ آواز نہیں پہنچ رہی ہے. تو انہوں نے اس حدیث میں روایت میں موجود ہے کہ بستی بڑھ گئی اس وجہ سے انہوں نے ایسا کیا, بلا وجہ ایسا نہیں کیا. اسی لیے حضرت عمر نے ایسا نہیں کیا, اسی لیے حضرت ابو بکر صدیق نے ایسا نہیں کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. تو تینوں تک کا عمل ایک اذان تھا, اور عثمان رضی اللہ عنہ کے وقت میں دو اذانیں ہوئی, اس کی ایک مجبوری تھی, اس مجبوری کی وجہ سے وہ ایک اذان آئی. تو آپ کے لیے وہ مجبوری آج ہے کیا؟ آج آپ کے پاس لاؤڈ اسپیکر ہے, آپ کی اذان دوسری مسجدوں تک جا رہی ہے, پھر بھی آپ وہ کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں؟ اس میں آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ جب وہ مجبوری ختم ہو جائے تو آپ کو واپس سنت کی طرف رجوع کرنا چاہیے. تو آپ یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اہل حدیث نبی کا عمل کر رہے ہیں, اہل حدیث حضرت ابو بکر صدیق کا عمل کر رہے ہیں, اہل حدیث حضرت عمر کا عمل کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ عثمان کا عمل اہل حدیث نہیں کر رہے ہیں, آپ ان کو مجرم بنا رہے ہیں. تو نبی کا عمل کرنے, ابو بکر صدیق کا عمل کرنے, عمر فاروق کا عمل کرنے سے مجرم آدمی نہیں ہوتا ہے. یعنی یہ کیا وہ بھی غلط تھا؟ ہم اس اصل پر عمل کر رہے ہیں جو واقعی نبی نے رائج کیا تھا. ہم حضرت عثمان کو غلط نہیں کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو کیا وہ صحیح تھا, لیکن وہ ایک مجبوری کی وجہ سے تھا. اگر آج بھی ایسی کوئی مجبوری کسی علاقے میں ہو تو آج بھی وہ کیا جا سکتا ہے ویسے ہی جیسے انہوں نے کیا. بھائی آپ کیا مائک سسٹم نہیں ہے, آواز نہیں جاتی ہے, بستیاں بہت بڑھ چکی ہیں, ٹھیک ہے آپ کسی بازار میں کسی علاقے میں ایک اذان کے لیے کھڑا کیجئے آپ. آپ نے وہ تو نہیں کیا جو حضرت عثمان نے کیا, آپ مسجدوں میں اس کو جاری کر رہے ہیں اور پہلا بھی مائک پہ دوسرا بھی مائک پہ جبکہ کوئی وجہ اس کی نہیں ہے, تو یہ کہاں سے صحیح ہو سکتا ہے؟ تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ مقصد اور شکل دونوں کے اعتبار سے اتباع ہونا چاہیے. آپ حضرت عثمان کی اقتداء کرنا چاہتے ہیں, اتباع کرنا چاہتے ہیں, آپ ان کے مقصد میں بھی اتباع کیجئے اور ان کی صورت اور شکل میں بھی اتباع کیجئے. جس مقصد سے انہوں نے کیا وہ مقصد آپ کو ہے تو کیجئے, جس مجبوری سے انہوں نے کیا وہ مجبوری آپ کی ہے تو کیجئے, اور جس ڈھانچے کے ساتھ انہوں نے کیا اس ڈھانچے میں کیجئے. وہ تو سب چھوڑ دیا اور خالی اسی کو پکڑ لیا جائے. اور یہ بتائیے کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے کتنی مسجدوں میں ایسا کیا؟ کیا ایک ہی مسجد تھی اس زمانے میں؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری امت کے خلیفہ تھے, صرف مدینہ کے نہیں. کیا مکہ میں انہوں نے ایسا کیا؟ کیا انہوں نے مدینہ کی مسجد قبا میں ایسا کیا؟ کیا انہوں نے ساری مسجدوں میں ایسا کیا؟ نہیں, انہوں نے صرف مسجد نبوی میں ایسا کیا. تو آپ بتائیے جب ساری مسجدوں میں انہوں نے نہیں کیا, ایک ہی مسجدوں میں انہوں نے کیا, آپ جب ساری مسجدوں میں اس کو کر رہے ہیں تو کس کی اتباع ہے؟ یہ بہت سوچنے کی چیز ہے. دلیلیں ایسی کوئی نہیں لیا جاتا ہے, اس سے سوچ سمجھ کے واقعی جو مطلب اس میں سے نکلتا ہے اس کو لیا جاتا ہے. یہ ہمارا موقف ہے کہ آج بھی اگر ویسی مجبوری آ جائے جیسی عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تھی تو آج بھی وہ عمل کیا جا سکتا ہے, نہیں تو نہیں. ویسے ہی جیسے ایک آدمی سفر میں جائے اور اس کو پانی نہ ملے تو تیمم کر لے اور گھر پہ آگے گئے چلو اچھی سہولت ملی, سردیوں میں کام آئے گا, سردی میں وضو چھوڑ کے تیمم شروع کر دے چلے گا. تیمم سفر کے لیے اور مجبوری میں ہے یا مقام پر بھی نہیں ملے گا.
ہے پانی لیکن پانی آپ کے پاس ہے پھر بھی آپ تیمم کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں قرآن میں ہے نا تیمم کرنا تب کہ قرآن میں ہے نا پانی نہ ملے تو کرو آپ نے یہ تو دیکھ لیا کہ قرآن میں تیمم کرو ہے آپ نے یہ نہیں دیکھا قرآن میں کہ پانی نہیں ملے تو تیمم کرو تو ویسے ہی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ تو دیکھ لیا کہ عثمان کی دو اذانیں بس آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کی وجہ کیا تھی وہ وجہ آج نہیں ہے تو وجہ نہیں تو آپ زبردستی دو اذانیں کیوں دے رہے ہیں تو یہ ہمارا موقف اس سلسلے میں ہے اس اذان کو ہم غلط نہیں کہتے ہیں لیکن آج جو صورت ہے وہ صورت ویسی نہیں جیسے حضرت عثمان کے زمانے میں تھی سوال یہ ہے کہ امام کی اقتداء ہم پر ضروری ہے تو پھر اگر امام رفع دین نہ کرے اور مقتدی رفع دین کرتا ہو تو کیا مقتدی امام کی اقتداء کر رہا ہے بلا شبہ کر رہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امام کی اقتداء علی الاطلاق نہیں کہا ہے اس لیے آپ نے اس میں کہا کہ جب وہ رکوع کرے تو تم رکوع کرو جب وہ سجدہ کرے تو تم سجدہ کرو اس طرح سے آپ نے کہا ہے کہ رکوع سجدے وغیرہ میں اس کی اقتداء کرنا ہے اور عمومی لفظ آپ نے یہاں استعمال کیا انما جعل الامام لیؤتم به امام اسی لیے امام بنایا گیا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے اب ہو سکتا ہے بعض لوگ کہیں کہ دیکھیے ہم تو رفع الیدین نہیں کرتے ہیں اور آپ ہمارے پیچھے نماز پڑھتے ہو تو آپ بھی نہیں کرنا چاہیے ایسا بعض لوگوں کا اہل حدیث حضرات سے شکایت ہوتی ہے یا ان سے مطالبہ ہوتا ہے ہمارا یہ کہنا ہے کہ یہاں ایسا صحیح نہیں ہے جو چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اگر امام وہ نہیں کر رہا ہے تو وہ امام کی غلطی ہے ہماری غلطی نہیں ہے اس کی وجہ سے ہم نبی کا عمل نہیں چھوڑ سکتے ہیں اگر آپ یہ دلیل لیتے ہیں کہ امام اس لیے بنایا گیا کہ اس کی اقتداء کرنا ہے تو آپ بتائیے آپ اگر حرم میں حج کے لیے چلے گئے اور امام رفع الیدین کر رہا ہے تو کیا آپ حنفی عوام کو یہ کہیں گے کہ تم بھی رفع الیدین کرو ایسا کوئی کہتا نہیں ہے میرے علم کی حد تک تو کوئی کہتا نہیں ہے وہ کہتے ہیں بھائی اپنے جیسی پڑھنا وہاں جا کے ویسے ہو کے نہیں آنا ایسا کہا جاتا ہے حاجیوں کو تاکید کی جاتی اپنے جیسا کرنا ان کے جیسا مت کرنا تو یہاں سے آپ پھر کیوں تاکید کر رہے ہیں یہاں سے آپ کوکن میں جاتے ہیں آپ کیرلا میں جاتے ہیں وہاں پر اول وقت میں نماز پڑھی جاتی ہے آپ کیوں رکتے ہیں آپ ان کے ساتھ پڑھیے وہ رفع الیدین کرتے ہیں آپ بھی کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں تو بہت سے لوگ یہ دلیل اہل حدیث کو دیتے ہیں دلیل اہل حدیث کے لیے نہیں سب کے لیے ہے اور آپ یہ بتائیے کہ سب سے بڑی چیز یہ کہ امام مسافر ہے اب وہ قصر کرے گا عشاء کی نماز اس نے دو رکعت پڑھی اس کے بعد کیا کرے گا سلام پھیر دے گا آپ بھی دو پڑھ کے ہٹ جائیے آپ کیا کریں گے امام کے سلام کے بعد کھڑا ہونا پڑے گا آپ کو آپ مقیم ہیں تو اب کہاں گیا امام نے سلام پھیرا آپ نے کیوں نہیں پھیرا آپ کہیں گے اس کی دو ہے نا میری چار آپ کہیں یہ حدیث تو ہے نا پھر امام جیسا کرے ویسا کرو کہ نہیں ہم پر کیا ہے ہم پر چار ہیں لیکن امام کی اقتداء تو ضروری ہے نا اس سے وہ کٹ کٹ کیسے ہوتا اس سے وہ کینسل نہیں ہوتا ہے یہ ایسا ہی ہے یہ دوسری دلیل سے ثابت ہے کہ ہم کو چار پڑھنا پڑے گا ہم کہتے ہیں دوسری دلیل سے ثابت ہے کہ ہم کو رفع الیدین کرنا پڑے گا تو جب وہ ثابت ہے اس کو نہیں چھوڑ سکتے تو یہ بھی ثابت ہے اس کو نہیں چھوڑ سکتے اب امام کرے نہ کرے اس کی مرضی اس کی تحقیق الگ ہو سکتی ہے دیکھیں ہم امام کو برا نہیں کہہ رہے ہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک امام پوری تحقیق کرے اس کی تحقیق ثابت ہو کے رفع الیدین نہیں کرنا ہے ہم اس کو برا نہیں کہتے ہیں کیونکہ اس نے تحقیق کی ہے وہ اپنی تحقیق دوسروں پہ تھوپ بھی نہیں سکتا ہے میری مانو تو اس سے بڑے بڑے امام گزرے جو رفع الیدین کرتے تھے امام شافعی کرتے تھے امام احمد کرتے تھے تم بھی مانو پھر تو ہم یہ کہتے ہیں جس کی جو تحقیق وہ کرے جس کی جو تحقیق ہے وہ کرے لڑے نہیں اور اپنی تحقیق زبردستی دوسروں پر تھوپے نہیں جس کی سمجھ میں جو آیا تحقیق اس نے کی وہ عمل کرے گا تو امام کے پیچھے مقتدی کو رفع الیدین چھوڑنا نہیں چاہیے دیکھیے سوال ہے کہ انبیاء کرام معصوم ہیں مگر کچھ انبیاء سے جو خطا ہوئی ہے اس کو کس طرح مانا جائے دیکھیے انبیاء مجتہد ہوتے ہیں انبیاء جتنے بھی ہوتے ہیں ان کے پاس اتنا علم ہوتا ہے کہ وہ اجتہاد کرتے ہیں اللہ کی طرف سے اگر کوئی صراحت نہ ہو کسی مسئلے میں تو انبیاء اس میں جو ان کے پاس پچھلا علم تھا اس میں غور و فکر کر کے فیصلہ لیتے ہیں اور دیتے ہیں اور اسی طرح سے قرآن میں اللہ نے ذکر کیا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس ایک ہی کیس آیا دونوں میں اس میں الگ الگ فیصلہ دیا لیکن اللہ کی طرف سے اس مسئلے میں ثواب پر سلیمان علیہ السلام تھے
بخاری کی حدیث اس بارے میں دیکھی جا سکتی, تفصیل کا وقت نہیں ہے. بچے کے سلسلے میں انہوں نے کہا, ایک بچے کا کیس آیا, اس نے کہا میرا بچہ, اس عورت نے کہا میرا بچہ ہے. اب بچہ ہے کس کا؟ تو داؤد علیہ السلام نے فیصلہ دیا کہ جو بڑی ہے اس کا ہے. بڑے کے حق کو تقدیم رکھتے ہوئے کہا کہ دونوں جب برابر کے دعوے دار ہیں, دونوں میں جو بڑا ہے اس کو دیا جائے. اب سلیمان علیہ السلام کے پاس وہ مسئلہ آیا, انہوں نے کہا ایک کام کرو کہ جو ہے اس کو آدھا آدھا کر کے دونوں کو آدھا آدھا دے دیں. تو اس طرح سے اس زمانے میں فیصلہ انہوں نے دیا. تو اللہ نے ان کے فیصلے کو, تو اس جس کا تھا اس نے کہا کہ نہیں مجھ کو نہیں چاہیے دے دو, کہا کہ اسی کا ہے. جس کا واقعی بچہ تھا کہ مجھ کو نہیں چاہیے, اس کی جان بچ جائے گی, مجھ کو وہی کافی ہے, تو انہوں نے اس کو دیا. کیونکہ واقعی رحم دل بچے کے لیے یہ عورت, یہ ماں ہے اس کی. تو اللہ نے کہا کہ فہمناہا سلیمان, ہم نے سلیمان کو فہم دیا. تو یہاں پر اللہ نے داؤد علیہ السلام کی بجائے سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ کیا, جس سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نزدیک ثواب ان کی طرف تھا. تو انبیاء اجتہاد کرتے ہیں, کبھی انبیاء کا اجتہاد اللہ کی وحی آنے سے پہلے ہوتا ہے اور اللہ کو کچھ اور منظور ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کے اجتہاد کو کینسل کر دیتا ہے, اس کو اللہ تسلیم نہیں کرتا ہے, کبھی تسلیم کرتا بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ قبلہ مسجد حرام ہو جائے, مسجد اقصیٰ کی بجائے اللہ نے پسند کر لیا, اللہ نے نبی کی پسند پر قبلہ. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ ابو طالب کی مغفرت ہو جائے, اللہ نے پسند نہیں کیا. تو اللہ تعالیٰ انبیاء کی کسی بات کو قبول کر لیتا ہے اور کسی بات کو اللہ تعالیٰ. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ انبیاء گناہ نہیں کرتے ہیں, لیکن بعض چیزوں میں فیصلہ کرنے میں ان کا فیصلہ اور اللہ تعالیٰ کی مرضی الگ ہو جاتی ہے, تو اس کو گناہ نہیں کہا جاتا ہے. یہ اجتہادی طور پر خطا یا اولا کے مقابلے میں اس سے کم کو لینا یہ کہا جا سکتا ہے. انبیاء کی شان میں انبیاء گناہ گار تھے ایسا بولنا صحیح نہیں ہے, انبیاء کی شان میں گستاخی ہے. سوال ہے کہ کیا صحابہ کرام معیار حق ہیں؟ بلا شبہ مجموعی طور پر صحابہ کرام معیار حق ہیں. جس چیز پر صحابہ میں اتفاق ہو جائے وہ حق ہوتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں اس پر جو ہوں گے وہ ہدایت یافتہ ہیں, وہ جنت میں جانے والے ہیں. یا جیسے اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر یہ لوگ ویسا ایمان لے آئیں جیسے صحابہ ایمان لائے تو یہ ہدایت پر ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ صحابہ کی طرح ایمان لانا, صحابہ کا ایمان معیار حق ہے, معیار ہے. ظاہر بات ہے جو ایمان میں معیار ہے باقی چیزوں میں کیوں نہیں. لیکن کبھی صحابہ میں خود اختلاف ہوتا ہے. اب کیا کریں گے آپ؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج تمتع سے منع کرتے تھے, لیکن ساری امت آج حج تمتع کو مانتی ہے. اگر آپ ان کو اس اعتبار سے معیار مانتے ہیں تو آپ بتائیے پھر آج کیوں کرتے ہیں حج تمتع؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے صحابہ نے اس فیصلے کو نہیں مانا. ایک آدمی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر کہا کہ حج تمتع کے بارے میں پوچھا, انہوں نے کہا کہ ہاں یہ ہے نبی کا طریقہ ہے. اس نے کہا آپ کے والد صاحب حضرت عمر تو منع کرتے تھے. اس نے کہا, انہوں نے کہا کہ اگر یہ بتاؤ کہ اگر ایک چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اور میرے باپ نے منع کیا ہے تو نبی کا طریقہ اس کی اتباع کرنا چاہیے, میری بات کی باپ کی بات ماننی چاہیے؟ اس آدمی کا نبی کی بات ماننی چاہیے, نبی کی پیروی کرنا چاہیے. کہا پھر دیکھو یہ سنت ہے نبی کی, بس ختم. تو معلوم ہی ہوا کہ اس زمانے میں بھی صحابہ دوسرے صحابہ کی کوئی بات اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹکرائے اس کو نہیں مانتے تھے. حضرت عمر کے بیٹے اپنے باپ کی بات کو نہیں مان رہے. کیا امت ان کو گمراہ قرار دیتی ہے؟ نہیں. کیوں؟ اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دلیل ہے اس کے مقابلے سے لکھنے کی بات نہیں مانی جائے گی, لیکن ان کی شان میں گستاخی بھی دیکھی جائے گی. تو اس اعتبار سے صحابہ اگر کسی چیز پر جمع ہو جائیں اور ان میں اختلاف نہ ہو تو ہمارے نزدیک صحابہ دلیل ہیں اور معیار ہیں, ہم اس کو مانتے ہیں. لیکن کسی صحابی کی کوئی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹکرائے یا آپس میں صحابہ کی بات ٹکرائے تو پھر وہ دلیل نہیں ہے. اس میں دیکھا جائے گا کہ کون سی بات دلیل سے اقرب ہے, اس کو لیا جائے گا. اللہ نے فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ,
اگر تم میں کسی چیز میں اختلاف ہو جائے تو اس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹا دو. تو اللہ نے نہیں کہا کہ تم میں صحابہ میں جب اختلاف ہو جائے تم بھی صحیح تم بھی صحیح, اللہ نے اسے نہیں کہا. اللہ نے کہا تم میں سے دونوں میں جب اختلاف ہو جائے اس کو اللہ اور اس کے رسول کے پاس پیش کرو, وہاں سے جو فیصلہ آئے گا تم کو ماننا پڑے گا. سوال ہے کہ کیا ہم اولیاء یا نبی سے مدد مانگ سکتے ہیں اور کیوں نہیں؟ دیکھیے سوال ہی میں جواب موجود ہے. کیوں نہیں میں اشارہ کہ پہلے سے معلوم ہے نہیں بولنے والے ہیں. دیکھیے اللہ کے پاس اگر کچھ کم ہے تو پھر کسی اور سے مانگا جائے, اور اللہ اور اس کے رسول نے ہم کو یہ نہیں بتایا کہ ہم اولیاء کی قبروں پر جا کر ان سے مانگیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, کہ اگر تجھ کو کوئی تکلیف پہنچے اللہ کی طرف سے تو اللہ کے سوا اس کو کوئی ہٹا نہیں سکتا ہے. اس آیت کا آپ کیا کریں گے, کتنی تعویل اس کی کریں گے آپ؟ اینڈ میں آ کے آپ کو یہی ماننا پڑے گا اللہ کے سوا اس کو کوئی نہیں ہٹا سکتا ہے. لہٰذا اللہ کو پکار کے اس کو دور کیا جاتا ہے, نہ کہ اللہ کے سوا کسی اور کو پکار کے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ بلکہ سارے نبی اپنی مصیبت میں اللہ کو پکارتے تھے. اللہ کے نبی زکریا علیہ السلام کو اولاد نہیں تھی, انہوں نے چپکے چپکے کس کو پکارا؟ اپنے باپ دادا کو نہیں, انہوں نے اللہ کو پکارا. اذ نادى ربه نداء خفيا, کہا کہ جب اپنے رب کو چپکے چپکے پکارا, کس نے؟ زکریا علیہ السلام نے اولاد کے لیے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس سب کچھ ہے. اللہ نے فرمایا ما عندكم ينفد وما عند الله باق, جو تمہارے پاس یہ ختم ہو جاتا ہے جو اللہ کے پاس یہ باقی رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغنی الحمید, اے لوگو تم سب کے سب فقیر ہو اللہ کے سامنے. اللہ ہے جو غنی ہے, تعریف کا حقدار ہے. اللہ کے پاس سب کچھ ہے, باقی سب محتاج ہیں. اور بڑے بڑے نبی اور بڑے بڑے ولی اللہ سے مانگتے تھے. کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ دادا میں نبی تھے, ابراہیم علیہ السلام نبی تھے. کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سکھانے کے لیے کبھی ابراہیم علیہ السلام سے دعا کی تاکہ امت کو معلوم پڑے کہ نبیوں سے بھی مانگنا چاہیے؟ کیا آپ نے کہا کہ مجھ سے کچھ چاہیے تو میری قبر پر آ کے مانگو؟ ایک عورت بخاری کی روایت میں, ایک عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, کچھ مانگا اس نے. آپ نے کہا بعد میں آنا. اس عورت نے پوچھا اگر میں بعد میں آؤں اور آپ نہ ملے؟ صحابی کہتے ہیں اس عورت کا مطلب یہ تھا کہ آپ کے پاس میں بعد میں آؤں اور آپ کی وفات ہو جائے تو پھر کس سے مانگوں؟ آپ نے کہا ابو بکر کے پاس جانا. آپ نے نہیں کہا میری قبر پر آنا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قبروں سے مدد مانگنا یا دنیا سے جو لوگ جا چکے ہیں ان سے فریاد کرنا یہ طریقہ نہیں تھا, یہ طریقہ نہیں تھا. آپ کو ایک روایت نکال کے بتا دیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا کسی قبر والے سے مانگنا سکھایا جا رہا ہے, بچوں کو بھیج رہے جاؤ, بچیاں جا رہی ہیں خدیجہ کی قبر پہ ان سے مانگ رہی ہیں, بچے جا رہے ہیں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی قبر پر ان سے مانگ رہے ہیں. نہیں, شہداء احد کتنے سارے احد کے شہداء تھے, کسی کی قبر پر جا کر کوئی مانگتا نہیں تھا. یہ طریقہ ہمارے دین میں نہیں ہے. جو آدمی کر رہا ہے وہ کس بنیاد پر کر رہا ہے اسی کو معلوم ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا طریقہ بہتر ہے, ان سے یہ چیز ثابت نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات ہم کو سکھائی کہ ہم اللہ سے مانگیں, اللہ کے نبی نے ہم کو سکھایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ, جب تو سوال کرے مانگے تو اللہ سے مانگ, جب تجھ کو مدد کی ضرورت ہو اللہ سے مدد مانگ. تو جب مانگے تو اللہ سے مانگو, اللہ سے مانگ کس کا حکم ہے؟ یہ نبی کا حکم ہے. تو نبی نے حکم دیا اللہ سے مانگ, بس ہم اللہ سے مانگتے ہیں. اب دوسروں سے کیوں نہیں مانگتے؟ اب نبی نے حکم بتایا اللہ سے مانگو, اب دوسرے بھی مانگ سکتے ہیں نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ مانگتے تھے کیا؟ ایک بار تو مانگیں گے بتانے کے لیے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کو سکھانے کے لیے استغفار کرتے ہیں, اللہ میرے گناہوں کو بخش دے. گناہ ہے نبی کے نہیں ہے, امت کو سکھانے کے لیے کرتے تھے تاکہ امت سیکھے اللہ سے کیسے گناہوں کی توبہ اور استغفار کیا جاتا ہے. اگر اولیاء سے مانگنا, انبیاء سے مانگنا دین میں ہوتا, ایک بار تو کر کے بتاتے.
لیکن ایک بار بھی آپ کو نہیں ملے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے. اس لیے ہم ایسا نہیں کرتے ہیں. ہمارے نزدیک یہ ضروری ہے کہ اولیاء کا احترام کیا جائے, اولیاء اللہ کے لیے دعا کی جائے, ان کے درجات کے بڑھنے کے لیے اللہ سے دعا کریں, ان کی تعلیمات سے استفادہ کریں. یہ ہمارے نزدیک ہے. ہم اولیاء کو نہیں ماننے والے لوگ نہیں, ماننے والے لوگ ہیں, لیکن اپنے دل سے کچھ بھی ماننا نہیں مان سکتے. جیسا اپنے دل میں ایسا ماننا شروع کر دیں. ایک آدمی محبت میں آئے, اللہ نے کہا ماں باپ کی عزت کرو, قرآن میں اللہ نے حکم دیا ہے اس بارے میں. ایک آدمی سیدھا ماں باپ کو سجدہ کرنا شروع کر دے, چلے گا؟ اپنے دل سے کچھ بھی نہیں کر سکتے ہم. اللہ کا حق خوش ہو کے کسی دوسرے کو دے سکتے؟ کسی کی عزت دل میں بہت آئی تو اللہ کا ہی حق اس کو دے دیا, کر سکتے؟ نہیں کر سکتے. اللہ کا حق اللہ کے لیے خاص ہے, وہاں کسی کو نہیں. ایک آدمی عبد المعاذ بن جبل آ کے نبی کو سجدہ کیا ڈائریکٹ, کہے معاذ یہ کیا ہے؟ کہا میں نے دیکھا لوگ اپنے بڑے بڑوں کو سجدہ کرتے, میں نے بھی آپ کو کیا. کہا نہیں, اگر اللہ کے سوا کسی اور کو سجدہ ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا اپنے شوہر کو کرے. اللہ کے سوا کسی بندے کے لیے جائز نہیں ہے, بشر کے لیے جائز نہیں کہ بشر کو سجدہ کرے. منع کیا آپ نے. نبی کو نہیں دے سکتے اللہ کا حق, تو دوسرے کو کیسے دے سکتے ہیں؟ تو اہل حدیث اس لیے ایسا نہیں کرتے. قرآن میں ہے کہ صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. اس کا خلاصہ کیجیے. دیکھیے اللہ نے قرآن کریم میں کہا کہ نماز اور صبر کے ذریعے سے, وَاسْتَعِينُوا بِصَبْرِ وَالصَّلَاةِ, صبر اور نماز سے اللہ کی مدد چاہو کا کیا مطلب ہے؟ صبر اور نماز سے مدد طلب کرو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم صبر سے کہیں اے صبر میری مدد کر, اے نماز میری مدد کر. ان کو پکارنا اس میں مراد نہیں ہے. مراد یہ ہے کہ آدمی صبر کرے تاکہ اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان النصر مع الصبر, اللہ کی مدد صبر کے ساتھ ہے. یا جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. مطلب یہ ہے کہ جب آدمی صبر کرتا ہے تو اللہ اس کی مدد کرتا ہے. یہ نہیں کہ آدمی صبر کو ہی پکارنا چاہے, کہ ایک آدمی صبر ہی سے مدد مانگنا شروع کر دے, یہ غلط ہے. بلکہ صبر کے ذریعے سے اللہ کی مدد چاہی جاتی, کہ صبر آدمی کرے, نماز پڑھے تاکہ اللہ کی مدد ملے. تو نماز کے ذریعے سے اللہ مدد کرتا ہے, یہ مطلب نہیں کہ ہم نماز سے مدد لے رہے ہیں. نماز چل کے آ رہی ہے, ہماری مدد کر کے جا رہی ہے, ایسا ہوتا؟ نماز مدد نہیں کر رہی ہے, اللہ مدد کرتا ہے نماز کے نتیجے میں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی پریشانی پیش آتی آپ نماز پڑھتے, آپ نماز کو پکارتے نہیں, یہ نماز میری مدد کر. صحابہ نماز پڑھتے, نماز کو پکارتے نہیں. اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ آدمی دین کو صحیح ڈھنگ سے سمجھے, ورنہ قرآن کی آیت بھی پڑھ لے گا اور کچھ کا کچھ مطلب لے لے گا. یہاں نماز اور صبر سے مدد کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ذریعے آدمی اللہ کی مدد حاصل کرے. جیسے کوئی حاکم ہے, وہ کسی عام آدمی سے کہے جب بھی کوئی پرابلم ہو فون استعمال کر, تو اب وہ آدمی یعنی فون استعمال کر کے یہ سمجھے کہ اس سے مطلب فون سے مدد ملتی ہے, یہ غلط بات ہوگی. یہ بولنے کا اس کا مطلب یہ کہ جب بھی تجھ کو مدد کی ضرورت ہو ایک کال مجھ کو کر, میں تیری مدد کروں گا. اب وہ یہ سمجھے کہ فون ہی اصل ہے, تو یہ جاہل آدمی ہے کہ اسی سے مدد مانگنا چاہیے. تو اس سے مدد نہیں, وہ مدد کا ذریعہ ہے, وہ بادشاہ حاکم سے مدد دلانے کا ذریعہ ہے, نہیں یہ کہ وہ خود مدد کرے گا. ہر انسان اور جماعت اپنے آپ کو صرف اچھا کہتا ہے, تو ہم ایک آدمی کو کیسے سمجھیں؟ مطلب میں سمجھتا ہوں کہ سوال یہ ہے, سبھی تو کہہ رہے ہیں ہم حق پر ہیں, تو ہم نے کیسا سمجھنا کون حق پہ؟ دیکھیے حق پر کون ہے کون نہیں ہے, اس کا فیصلہ میں نے اپنی خطاب میں بتایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امت میں 73 فرقے ہوں گے, سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. ظاہر بات ہے جہنم میں جائیں گے, گمراہ ہو کر ہی جائیں گے. تو ایک جو بچیں گے جہنم سے وہ کون ہے؟ آپ نے کہا ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں وہ جنت میں جائیں گے, یعنی یہ اہل حق ہیں. تو آج یا آج کے بعد جو بھی لوگ ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور صحابہ کے منہج پر ہوں وہ اہل حق ہیں.
چاہے کوئی کتنی بھی باتیں کیوں نہ کر لے، اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور صحابہ کے منحج پر نہیں تو اہل حق میں سے نہیں. یہ دیکھنے کا پیمانہ ہے کہ یہ جو کچھ کہہ رہا ہے، یہ جو کچھ کر رہا ہے، جس کی طرف یہ دعویٰ دے رہے ہیں، کیا واقعی یہ قرآن و سنت میں ہے اور کیا واقعی صحابہ سے یہ چیز ملتی ہے؟ ہاں تو ٹھیک، نہیں تو نہیں. تو یہ پیمانہ ہے آپ کے سامنے، اس کی بنیاد پر آپ جان سکتے ہیں. سوال ہے کہ کیا مرد اور عورت کی نماز میں کوئی فرق ہے؟ دیکھیے، مرد اور عورت کی نماز میں علی الاطلاق کوئی فرق نہیں ہے. نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا بتایا کہ مرد کی نماز الگ ہے، عورت کی نماز الگ ہے، بلکہ آپ نے ایک عمومی حکم دیا، وصلوا کما رأیتمونی اصلی، کہ تم ویسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھتے ہو. یہ مردوں سے بھی خطاب ہے، عورتوں سے بھی ہے. عورتوں سے الگ سے کوئی بات نہیں کہا گیا کہ تم ویسے نماز پڑھو جیسے میری بیویاں پڑھتی ہیں، نہیں آپ نے کہا، بلکہ آپ نے ساری امت کو یہ حکم دیا، جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھتے ہو پڑھو. یہ سب کے لیے حکم ہے. اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ کوئی فرق نہیں ہے. فرق کچھ چیزوں میں ہے جو پردے سے متعلق ہیں یا امام کو خبر دینے سے متعلق ہیں. جیسے عورت کا پردہ یہ ہے، یعنی عورت کے لیے نماز میں سر ڈھانپنا لازم ہے. عورت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ دوپٹہ باندھ کر سر ڈھانپ کر نماز پڑھے. اگر کھلے سر وہ نماز پڑھتی ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی. لیکن یہ چیز مرد کے لیے نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کھلے سر نماز پڑھیں، لیکن یہ کہ یہ مرد کے لیے لازم نہیں ہے. تو عورت کے لیے لباس کے اعتبار سے فرق ہے. یا اسی طرح سے نماز میں اگر امام بھول جاتا ہے تو ہو گیا وقت، ہاں، نماز میں اگر امام بھول جاتا ہے تو عورت اس کو لقمہ نہیں دے گی، یا جیسے سبحان اللہ کہنا یا آیت یاد دلانا عورت نہیں کرے گی. عورت صرف کیا کرے گی؟ اس طرح سے ہاتھ پر ہاتھ مارے گی تاکہ امام کو سمجھ میں آئے کہ پیچھے سے کوئی اس طرح سے آواز کرے گا، مطلب کچھ تو غلطی ہو رہی ہے. لیکن مرد کیا کہیں گے؟ مرد سبحان اللہ کہیں گے. ہمارے یہاں عجیب بات ہے، اللہ اکبر کہتے ہیں لوگ. تو امام کو کیسے معلوم پڑے گا کہ پیچھے کوئی مکبر بنایا کہ میں نے غلطی کی؟ آپ سوچیے ذرا اس کو. اگر امام نماز پڑھا رہا ہے اور وہ اللہ اکبر کہہ کے کھڑا ہو گیا، اب پیچھے بھی لوگ اللہ اکبر کہہ رہے ہیں، تو یہ بھی ہو سکتا ہے امام سب چلو پبلک بڑھ گئی اور مکبر بڑھ گئے اس کی وجہ سے. امام کو معلوم کیسا پڑے گا؟ تو اللہ اکبر بولنا یہ ثابت نہیں ہے، سنت نہیں ہے. سنت یہ ہے کہ سبحان اللہ کہا جائے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، التسبیح للرجال والتسبیح للنساء، کہ مردوں کے لیے امام کو یاد دلانے کا طریقہ تسبیح سبحان اللہ کہنا ہے، اور عورتوں کا طریقہ کیا ہے؟ التسبیح، تالی بجانا، اس طرح سے مارنا ہاتھ پر. تو یہ فرق ہے. یا اسی طرح سے عورت، امام اگر عورتوں کی بنتی ہے تو وہ صف میں جیسے مرد امام آگے کھڑا ہوتا ہے ویسا کھڑا نہیں ہوگی، بلکہ وہ صف کا حصہ بنے گی اور صف کے بیچ میں کھڑی ہوگی. یعنی عورت امام بھی خود ان کی عورتوں کی صف کا حصہ ہوگی، وہ الگ سے جیسے امام آگے کھڑا ہوتا ہے ویسا نہیں کھڑی ہوگی. یہ فرق ہے. لیکن رکو کیسے کرے، سجدے کیسے کرے، قیام میں کیسی کھڑی ہو، کیا پڑھے کیا نہیں پڑھے، اس بارے میں کوئی فرق کسی حدیث میں نہیں آیا ہے، کسی معتبر ذریعے سے یہ چیز ہم تک نہیں پہنچی ہے. لہذا اس بارے میں کوئی فرق ہمارے علم میں نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اور بھی سوالات ہیں، لیکن سوالات کا سلسلہ میرے علم میں کبھی ختم نہیں ہوتا ہے. بہت سارے بھائی ایسے ہوں گے جن کو لگے گا کہ میرا بھی سوال تھا لیکن اس کا جواب نہیں ہوا. صبح تک بیٹھنا میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جو منتظمین ہیں ان کی مجبوریاں ہوتی ہیں. تو آپ کو اگر کوئی سوال ایسا ہے کہ جو واقعی جواب اس کا چاہیے تھا اور نہیں ملا، زندگی باقی ہے، تو آپ ملاقات کے ذریعے سے، فون کے ذریعے سے، یا مقامی علماء سے اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں. ہماری دعوت یہی ہے کہ ہم تعصب کو چھوڑیں اور خامخواہ کی دشمنیاں چھوڑیں. ایک مسلمان اگر اختلاف اس سے دوسرے مسلمان کا کسی مسئلے میں ہے، اس سے وہ دشمن نہیں ہو جاتا. ہم یہ عجیب دور میں پہنچے ہوئے ہیں کہ ہم چھوٹے موٹے اختلاف بھی ہو جاتے ہیں دشمن ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے، مسجدوں سے باہر نکال دیتے ہیں، ان کو مار پیٹ کرتے ہیں، فتوے لگاتے ہیں، نکاح کے رشتے خراب کر دیتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. فقہی اختلافات کی وجہ سے دشمن ایک دوسرے کا بننا یہ غلط بات ہے، یہ صحیح بات نہیں ہے. ہم آپس میں کسی اختلاف کے بعد بھی بھائی بھائی باقی رہ سکتے ہیں.
امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک ساتھی ہیں, ان سے امام شافعی کا اختلاف کسی مسئلے میں ہوا, دونوں میں اتفاق نہیں ہوا, وہ اپنی بات پہ اپنی بات پہ. جب بات ختم ہوئی, سارا معاملہ ختم ہوا, آپ جب جانے کے لیے نکلے تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا ہاتھ ہاتھ میں لیا اور کہا کہ الا یستقیم ان نکون اخوانا و ان لم نتفق فی مسئلہ, کیا یہ بات تم کو اچھی نہیں لگتی ہے کہ ہم اس مسئلے میں متفق نہیں ہو پائے, اختلاف ہمارا قریمی باقی رہا, لیکن اس کے باوجود ہم آپس میں بھائی بھائی باقی رہیں, کیا یہ بات اچھی نہیں ہے؟ کتنی اچھی بات ہے. تو دیکھیے, یہ بڑوں کا حال ہوتا ہے کہ بڑے علمی اختلاف کے باوجود آپس میں ایک دوسرے کے دشمن نہیں بنتے ہیں. ہم بھی انہی کا طریقہ اپنائیں کہ ہم اپنے جو بھی علمی اختلافات ہیں, گفتگو اور بحث مباحثے کے دائرے میں اس کو رکھ کر آپس میں بات چیت کریں. اگر آپ کی بات صحیح ہے تو ہم مانیں گے. دیکھیے, اہل حدیث کا یہ کہنا نہیں ہے کہ ہم نہیں مانیں گے کسی کی. ہم کہتے ہیں کہ اگر ہماری کسی کوئی مسئلہ ہمارا اگر غلط ہے, ہم آپ کی بات مانیں گے. لیکن ہم دشمن کیوں بن رہے ایک دوسرے کے؟ دشمن نہیں بننا چاہیے. ہم آپسی محبتیں کیوں خراب کر رہے ہیں؟ وہ جماعت کا اس کو سلام نہیں کرنا, اس کو مسجد میں آنے نہیں دینا, اس کو نکالو مسجد سے, اس کو دھکا دو ادھر. تو اس طرح سے جو معاملات چل رہے ہیں یہ اچھے نہیں ہیں, یہ امت کا بگاڑ ہے, اس میں امت کے لیے نقصان ہے. علمی اختلاف سے کوئی نقصان نہیں, کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ سے علمی اختلافات تھے, تو علمی اختلافات تو ہوں گے, وہ ختم نہیں ہو سکتے. اس کو ختم کرنے کی کوشش کرنا ہمارے اوپر ہے کہ تحقیق ہم کریں, وضاحت کریں, لیکن کہیں نہ کہیں اختلاف باقی رہتا ہے. لیکن ہم اس کی بنیاد پر ایک دوسرے کے دشمن بنے, یہ ہمارے لیے بربادی کی چیز ہے. تو اس مجلس میں جو آخری بات میں کہنا چاہوں گا اپنے تمام بھائیوں سے, اس میں ہمارے بہت سارے حنفی بھائی ہوں گے, شافعی, کوئی اور بھی ہو سکتا ہے, میں نہیں جانتا کسی کو, مجموعی طور پر اور اہل حدیث بھائیوں سے بھی میں کہہ رہا ہوں کہ ہم دوسروں سے کسی مسئلے میں ہمارا اختلاف ہے, اس کی بنیاد پر ہم اپنے دل میں نفرت کو جگہ نہ دیں, بلکہ کوشش کریں اگر میرے پاس صحیح ہے تو اس تک پہنچ جائے, اگر اس کے پاس صحیح ہے تو میں قبول کر لوں. یہ مزاج اگر ہر مسلمان بنا لے تو میں سمجھتا ہوں کہ جھگڑے کی نوبت نہیں آئے گی. اللہ رب العالمین امت مسلمہ میں اتفاق اور اتحاد کے دروازے کھول دے اور ہمارے دلوں کو ایک دوسرے کے لیے پاک صاف کر دے. ہم کو دعا بھی سکھلائی گئی ہے, ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اے اللہ, ہماری اور ہم سے پہلے ایمان والے جو گزرے ہیں ان کی مغفرت کر دے, اور ایمان والوں کے سلسلے میں ان کے لیے ہمارے دل میں کوئی کھوٹ ہو اس سے ہم کو بچا, ہمارے دلوں کو ان کی طرف سے کھوٹ سے پاک کر دے. یہ دعا ہم کو اللہ نے سکھائی, یہ ہمارا دل ہونا چاہیے. رہا یہ کہ علمی معاملات ہیں, جس چیز کو آپ صحیح سمجھتے ہیں اس پہ جم کے ٹھوس بولیے, لیکن جھگڑا مت کیجیے. اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین پر چلنے کی, قرآن و سنت کا علم حاصل کرنے کی اور اس کی اشاعت کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.